अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द प्रोग्राम आजकल। मैं हूं आपका होस्ट सरगार परवेज़ और आपको खुशामदीद कहता हूं आज के प्रोग्राम आजकल के अंदर। नाज़रीन, जिस तरह हमने लास्ट वीक डिस्कस किया कि जो कुछ कंट्रोवर्सीज़ है और कुछ ऐसा लगता है कि ये हुकूमत जो है वो क्राइसिस टू क्राइसिस डील कर रही है। कुछ पिछले 4 सालों की प्रोग्रेस जब हम देखें तो ऐसा लगता है एक बहरान आता है एक बहरान जाता है। कुछ हालात, कुछ वाक़यात, कुछ इसके जो असाइल हैं, जो इसके मराहिल से गुजर के यहाँ तक पहुँच गए हैं, अब भी ऐसा लगता है कि जैसे कि बहरानों का सिलसिला थमा नहीं है। और आज प्रेसिडेंट की स्पीच के बाद तो बहुत सारी बातें जो अबहाम थे हमारे दिमाग में और मुबस्सिरीन के दिमाग में, वो भी काफ़ी खुल गए हैं। जिस तरह की उन्होंने पेशन गोइयाँ करी हैं, जिस तरह के उन्होंने स्टेटमेंट दिए हैं, वो अगर वो इस बात को वाज़े कर सकें कि ये वाकई में ऐसी ही दलील है कि पाकिस्तान जो है वो दुनिया के उस खूबसूरत खित्ते के अंदर जा चुका है, उन अजीम ममालिक में शामिल हो चुका है जहाँ पर हर चीज़ सुकून, अमन, शांति के साथ जो है गुजर रही है। इस सिलसिले में जो चंद जो बड़े बड़े मसाइल हैं उस पर हम आज का प्रोग्राम डिस्कस करेंगे, जिसमें मेमो गेट भी है, जिसमें जो मेहरान स्कैंडल भी है, और रिसेंट जो प्रेसिडेंट साहब का बयान और वज़ीर आज़म साहब ने जो अब ये तक कह दिया है कि हम ख़त नहीं लिखेंगे, मैं अपने प्रेसिडेंट के ख़िलाफ़ ख़त नहीं लिखूँगा, चाहे उसके लिए मुझे सज़ा हो जाए। इसी पर जो है हम आज का प्रोग्राम में बात करेंगे। और मेरे साथ जो है आज शरीक गुफ्तगू होंगे जनाब नासिर भट्ट साहब, मुस्लिम लीग नून के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। और उनके साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मोहसिन बारी साहब जनरल सेक्रेटरी हैं और किसी तारुफ के मोहताज नहीं। सर, हम प्रोग्राम को शुरू करते हैं। इस वक्त बातें इनिशियल पॉइंट से हम जो है फंडामेंटल क्वेश्चन से मैं पीपल्स पार्टी से अगर शुरू करूँ, जैसे कि प्रेसिडेंट ने आज स्पीच करी है, वो कहते हैं कि महंगाई जो है वो 50% कम हो चुकी है। आप इस बात से एग्री करते हैं? वैसे देखिए जी, सबसे पहले तो आपके चैनल का शुक्रिया कि आपने हमें ये मौका दिया कि आपके चैनल से हम अपनी पॉइंट ऑफ व्यू जो है आगे आवाम तक दे सकें, जहाँ पर भी पाकिस्तानी कम्युनिटी जिन ममालिक में बैठी है, और ये जो चैनल आपको जो देख रही है, इस चैनल के थ्रू हम अपना मैसेज दे सकें। जहाँ तक प्रेसिडेंट की जो आपने बात की है, उनका कहने का मकसद ये है कि महंगाई पे कंट्रोल किया गया है, कीमतें कम हुई हैं। मैं उस पर डिटेल में नहीं जाना चाहता, और आज ये भी एक रिकॉर्ड बात है, और मैं समझता हूँ पीपल्स पार्टी की स्ट्रेटजी और उनकी कारकर्दगी की वजह से आज सदर ने चौथा खिताब जो है वो पांचवा खिताब जो है वो पार्लियामेंट में किया है। तो इससे पहले तक किसी प्रेसिडेंट ने तो ये ऐसा तो नहीं है कि ये जो सियासत है, जैसे सेनेट के दौरान हमने देखा है, इलेक्शंस के दौरान कि कुछ मुकमुका हो गया है, कुछ बात हो गई, जैसे कल रिजर्वेशन थे MQM के, लेकिन बाद में हालात सेट हो गए, हालात मामलात जो है वो सुधर गए और जो है वापस प्रेसिडेंट साहब आ गए। कहीं ऐसा तो नहीं कि ये कोई लेन देन की सियासत है? ऐसा लगता है कि जैसे मैंने पहले प्रोग्राम के इनिशियल में डिस्कस किया कि क्राइसिस टू क्राइसिस जा रहे हैं। तो क्या ये इस सिचुएशन में हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान तरक्की कर रहा है, महंगाई कम हो गई है, लॉ एंड ऑर्डर? शहरयार साहब, एक बड़ी चीज़ इम्पॉर्टेंट ये है कि आपको जो ज़हन में रखनी चाहिए कि हम कोalition हुकूमत चला रहे हैं, जिसमें मुख्तलिफ जमातों इस हुकूमत का हिस्सा है। और ये बहुत बड़ी कामयाबी होती है कि जब आप कोalition हुकूमत चला रहे हो और वो अपना टाइम जो है अगर पूरा कर जाए। अगर आप पाकिस्तान की पिछले हुकूमतों का अगर मुआवजा करें, अगर आप मोहतरमा का उनका टेन्योर देखें, तो उन्होंने 2 बार वो प्राइम मिनिस्टर बनी, लेकिन उनका टाइम पीरियड जो था वो हार्डली में 3-3.5 साल है। मियाँ साहब इसी तरह ट्वाइस प्राइम मिनिस्टर रहे, उनका भी टेन्योर 4 साल नहीं हो सका था। तो उस हवाले से अगर देखा जाए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ये बहुत बड़ी कारकर्दगी है कि अपने पार्टनर्स को साथ लेकर मुल्क को आगे बढ़ाने की, जब हम सब लोग अपोजिशन में होते हैं और मुशर्रफ जब डिक्टेटर था तो हमारी एक ही डिमांड थी कि जी कौमी हुकूमत बनाई जाए, कौमी हुकूमत बनाई जाए। आज अगर कौमी हुकूमत है तो हम उस पर भी अगर ये कौमी हुकूमत है, जैसा कि बारी साहब ने कहा ये कौमी हुकूमत है, तो क्या ये वो लोग जिनको एक ज़माने में प्रेसिडेंट खान साहब खुद भी कह चुके हैं, कभी कातिल लीग के नाम से, कभी जो है डाकू चोरों के नाम से, उन्हीं लोगों के साथ मिलके ये कौमी हुकूमत का हिस्सा है? क्या ये सारे कौमी हुकूमत के, क्या ये मुकमुका नहीं लगता आपको कि जैसे कि देखिए मेरी बात सुनो, हम एक बहुत बड़ी जो ना ये ज़हन में रखें, मोहतरमा ने एक बात बड़ी वाज़ेह की थी कि हमने रिकन्सिलिएशन की पॉलिटिक्स करनी, हमारे जो ग्रेवेंसेस थे हमने उनको ख़त्म करना है और मुल्क को आगे लेके जाना है। अगर हम
उसी चक्रों में पड़े रहे कि ये कल कातर लीग थी, ये हमारे दुश्मन थे, इन्होंने ये किया, तो फिर मुल्क कभी भी आगे नहीं जा सकता। तो उसको आगे ले जाने के लिए ये ज़रूरी है कि जो हमारे इख्तलाफात किसी किस्म के भी किसी जमातों के साथ है, उनको ख़त्म करके एक इज्तिमाई सोच पैदा की जाए मुल्क के अंदर, और मुल्क को एक कंसेंसस के ऊपर इकट्ठा करके आगे लेके जाए, ताकि मुल्क में जमहूरियत जो है वो अपनी बेस बना सके। और अगर जमहूरियत बेस बनेगी तो मुल्क आगे जा सकेगा। अगर पार्लियामेंट रहेगी, अगर पार्लियामेंट ही नहीं रहेगी और हम फिर वही 90 की दहाई में अगर चले गए, तो फिर कल को कोई और आके इस मुल्क में कब्ज़ा करेगा, फिर हम बैठेंगे और सियासतदान रोएंगे, और फिर आप जैसे एंकर और बाकी दोस्त सब आप जो है वो हमारा मजाक उड़ाएंगे। तो मेरा ख्याल है कि ये जो टाइम है, इस टाइम जो पुराने जो गलती हैं उससे सीखने की ज़रूरत है, और हमें आगे जाने की ज़रूरत है, हमें पीछे नहीं जाना। मुस्लिम लीग नून को प्रोग्राम में शामिल करते हैं। बट साहब, अगर मैं आपसे भी यही सवाल इसी तरह करूँ कि आप मुतमईन हैं प्रेसिडेंट की स्पीच के साथ, आप मुतमईन हैं हुकूमत की कारकर्दगी के साथ, और आपको लगता है कि फ्लॉज हैं या सब कुछ ठीक चल रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ शहरियार साहब, शुक्रिया आपके चैनल का भी, और आपकी मेहरबानी कि आपने हमें याद किया। और बारी साहब की बातें सुन के तो ऐसा पता चलता है कि पाकिस्तान एक जन्नत है, ठीक है। और पाकिस्तान के हालात आपके सामने हैं, रोटी नहीं है, पेट्रोल नहीं है, गैस नहीं है, लोग सड़कों पे आ रहे हैं, खुदकशियाँ हो रही हैं। और दूसरी बात ये कि अगर आसिफ अली जरदारी साहब जो प्रेसिडेंट गलती से बन गए, ठीक है, उनके मुताबिक तो हर चीज़ ठीक है, तो फिर क्या हो रहा है? पाकिस्तान तो ठीक है, फिर तो पाकिस्तान को तो ये देखना चाहिए कि पाकिस्तान में तो हर चीज़ ठीक है, तो फिर ये टीवी वाले आप एंकर भाई तो सब झूठ बोल रहे हैं। बट साहब, लेकिन वो आईनी सदर हैं, उन्होंने वोट लिया है, उन्होंने उनको जो है पूरे इख्तियारात हैं, और वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्रेसिडेंट भी हैं, और उनको जो है आप ही की पार्टी ने, शायद आपको मैं स्टेटमेंट अगर याद दिला सकूँ मियां नवाज शरीफ साहब की, कि वो उन्होंने कहा था कि अगर आपकी पार्टी भी आपको छोड़ जाएगी तो हम आपके पीछे खड़े हैं। नहीं, वो ये बात नहीं थी, वो थी हमने जरदारी साहब को हमने वोट नहीं दिया था, हमारा तो अपना प्रेसिडेंट खड़ा हुआ था, हमने तो उनके खिलाफ इलेक्शन लड़ा। लेकिन बात वो प्राइम मिनिस्टर साहब थे जिनकी बात हुई थी। लेकिन बात ये है कि जो हालात चल रहे हैं, 4 साल गुजर गए, पाकिस्तान के जो हालात हैं, हमने जो अपोजिशन का किरदार अदा किया है, लेकिन हमें ये भी ताने मिले कि हम फ्रेंडली अपोजिशन है, लेकिन हम फ्रेंडली अपोजिशन नहीं। आपके सामने कल क्या हुआ, जब वो जरदारी साहब खिताब कर रहे तो हमने बाइकाट किया, नारे लगाए, लेकिन जरदारी साहब एक ही बात पे थे कि मैंने 5 साल पूरे कर लिए हैं और मेरे मुल्क में सब कुछ ठीक हो रहा है। और दूसरा देखें MQM ने क्या किया, MQM ने उनको कहा कि भाई हम शामिल नहीं होंगे, हम एहतजाज करेंगे। जरदारी साहब ने उनके साथ सौदेबाजी की, सौदेबाजी है, ये सौदेबाजी, वही मुकमुका जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये वो हो रहा है। और उनका ठीक है, आप जो चीज़ें लेते हैं ले लें, कल शोर ना डालें, बैठ जाए। तो इस तरह के काम तो नहीं चल रहे। इस तरह तो आप मुझे बताएं कि 4 साल की क्या कर देती है, कौन सा ऐसा इन्होंने काम किया है जिससे कहें जी हम बड़े अच्छे चल रहे हैं। आपने भी तो पूरी तरह साथ दिया उनका, जब आपके पास टाइम था वजारत छोड़ने का, जब आपके पास टाइम था कि आप असेंबली को डिसॉल्व कर सकते थे, आप पंजाब हुकूमत को गिरा सकते थे, जब आपके पास टाइम था तब आपने वो स्टेप्स नहीं लिए, वो मेजर्स नहीं लिए जो आप ले सकते थे। देखें, जब इलेक्शन हुआ 2008 में, हमने ये जो पीपल्स पार्टी थी, इनके पास सीटें ज़्यादा थी, हमने उनका साथ दिया। हम उसको मिसाक जमहूरियत पे अमल करते हुए हमने तो वजारतें भी दी, लेकिन जब हमने देखा कि आसिफ अली जरदारी साहब अपने वादे पूरे नहीं करते, इन्होंने चीफ जस्टिस को बहाल करने का वादा किया, पीछे हट गए, उसके बाद हमने सारी वजारतें छोड़ दी। लोग तो एक वजारत नहीं छोड़ते, हम अपोजिशन में आगे बैठ गए। हमने पंजाब में आप हैं जो पंजाब में हमारे पास सीटें ज़्यादा है, अगर कोई और आता है हमारे पास सीटें ज़्यादा है, हमने इसलिए हुकूमत बनाई है। आपने देखे इन्होंने हमारे साथ 2009 में क्या किया, इन्होंने कोशिश की काफ लीग को, उस काफ लीग को जो आप बात कर रहे थे, उस काफ लीग को जिसको जरदारी साहब बार बार कहते हैं काफ लीग नहीं कातिल लीग। आज वो परवेज़ इलाही साहब, चौधरी शुजात साहब साथ बैठे हैं जिन्होंने वो कलम ख़रीदा था जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी के आर्डर हुए थे। आज ये भूल गए, इनको सिर्फ अपनी सीट चाहिए, इनको कुछ नहीं पता कि पाकिस्तान में क्या है। मेरे ख्याल ये एक चीज़ भूलते जा रहे हैं, 54 मेंबर जो कातिल लीग के हैं वो इनके पास है।
जो 54 में हमारे पास नहीं है, वो अपना उन्होंने अपना ही बनाया, वो ना वजीर है। अब आप उनको मार्वी मेमन साहिबा तो हैं, नहीं मार्वी मेमन छोड़े तो और भी है, शामिल इसके अलावा उनके भी पास है। कुछ ये नहीं। तो हम हम सूबे की बात कर रहे हैं, वो जी, तो जी। मरकज की तरफ से आप यूनिफिकेशन ग्रुप की बात कर रहे हैं। हमने तो कहा है कि रिकंसिलेशन करनी। नहीं, ये रिकंसिलेशन नहीं है, ये सौदेबाजी हो रही है। आप जो है ये माने कि ये आप इसके बगैर नहीं चल सकते। अच्छा, आपकी रिकंसिलेशन एक सेकंड कितने की आपकी रिकंसिलेशन जब आपने इतने इल्जाम लगाए, मैं अच्छा, चले, आपकी अच्छा, गुफ्तगू चले, आप में मुझे कोई बात कर इंटरफेरेंस नहीं की। मुझे टाइम दे, जी, मैं बात ये कर कह रहे रहा हूँ कि आप कहें कि जी हम वो हमारे पास आए हैं, हमने उनको माफ कर दिया है, अब वो हमारा साथ दे रहे हैं, तो आपको क्या एतराज है? इसको मान लेना चाहिए, इसमें कौन सी ऐसी बुराई है? अगर हम ये कहते हैं कि हम मुल्क को आगे लेके जाना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि जो मोहतरमा जो हमें फलसफा देखी गई उस पर हमने कायम रहना, अगर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मियां नवाज शरीफ को माफ़ कर सकती हैं, तो हमारे लिए ये जो परवेज़ इलाही इसको माफ़ करना भी कोई मसला नहीं हमारे लिए। इसलिए क्योंकि जो केसेस जो मियां साहब के दौर में बेनज़ीर के ऊपर शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहब पे केसेस बने और सारे आज के हमारे प्रेसिडेंट जो है आसिफ अली ज़रदारी साहब पे केस बने, वही केसों का आज तक वो उनके पीछे ख़त्म नहीं हुए, तो हमने इनको गले लगा लिए। तो हमें मतलब इनको भी मान लेना चाहिए कि जी ये जो हमने 54 मेंबर लिए हैं, या मार्वी मेमन आई है, जो हामद एक और ज़ैद अहमद साहब, है जी, ज़ैद अहमद साहब को लिया और भी कई हैं, तो उनको लिए, तो इसमें कौन सी बुराई है भाई? अगर वो आप उनको लेकिन सवाल ये जो बड़ा सवाल बारी साहब, मैं इस सवाल के साथ फिर एक दफा फ्रेस करूं इसको कि अगर मुल्क में सब कुछ ठीक चल रहा है तो ये इदारे हमारे तबाह हो रहे हैं, रेलवे हमारी तबाह हो गई है, PIA हमारी तबाह हो रही है, और जो है हम उसके बाद उसमें भी मेरे ख्याल है कई दफ़ा ये इस पे बहस मुख्तलिफ चैनल में हम कर चुके हैं। अगर आप देखें कि ये जितने रेलवे के इंजन मंगवाए गए हैं हमारे दौर हुकूमत में नहीं मंगवाए गए, ये सारे के साथ 150 इंजन जो है पिछली हुकूमत जो मुशर्रफ की हुकूमत थी उसमें मंगवाए, और उन्होंने सुने ना, और उसकी बगैर इन्वेस्टिगेट किए हुए सिर्फ कमीशन खाने के चक्कर में वो 150 इंजन मंगवाए गए। जब वो इंजन आए हैं और उन पटरियों पे जब रखे गए हैं तो वो इतने बड़े थे कि इनको जो हमारा जो ट्रैक है वो हमें काटने पड़े, और वो आज वो सारे के सारे इंजन जो है स्टोरेज में पड़े। आप ये कह रहे हैं बलोर साहब जो है वो कॉम्पिटेंट आदमी है, इस पोस्ट के लिए कॉम्पिटेंट है? कौन? बलोर साहब। नहीं, मैं तो बलोच साहब पे नहीं लगा रहा, मैं कह रहा हूँ कि पिछली हुकूमत में जो इंजन बिल्कुल है, क्यों नहीं है, ये मिनिस्टर है। आपको लगता है कि आपको पता है नाज ख्वाजा साहब जो है, डॉक्टर आसिम हुसैन साहब जो है, ये सारे कॉम्पिटेंट लोग हैं, ये उन वजारतों के अहल हैं? पॉलिटिक्स में जनाब आपको हर तरह के आदमी के लेके जाने पड़ते हैं, हर हुकूमत में लोगों को लगाया जाता है, तो इसमें कौन सी बुराई है? अगर कोई ऐसा आदमी आ भी गया है, या प्राइम मिनिस्टर साहब का कोई अपना कोई दोस्त साहब जो उसको फेवर करते हैं, सारी हुकूमतें करते हैं। आप इन ममालिक में बैठे, इन ममालिकों में भी फेवरें की जाती हैं, लेकिन वो मेरिट के बेसिस पे जॉबें दी जाती हैं। जॉब में उसमें कौन सी ऐसी बात है जो मेरिट पे नहीं दी गई? नहीं, मैं आप कह रहे हैं एक जो डॉक्टर को जो है आप पेट्रोलियम मिनिस्टर लगा रहे हैं, तो उसमें कौन सा गुनाह किया है? मतलब उसमें वो कैपेबल है तो उसको दिए ना, चला रहा है वो अपनी मिनिस्ट्री को चला रहा है। तो फिर मुस्लिम लीग नून पे भी कोई इल्जाम नहीं है कि अब जब आप ये कहते हैं कि शहबाज शरीफ साहब ने इतनी सारी वजारतें रखी हुई हैं और इनकॉम्पिटेंट हैं? ये फर्क बात है। देखिए ना, अगर आप सूबे की कोई 20-22 मिनिस्ट्री हैं, आप समझें कि इतने कॉम्पिटेंट लोग जो हैं आपके इलाके में नहीं है, तो ये एक अफसोसनाक वाक़या कि आप आप इसको फुलफिल नहीं कर सकते, आप करिए, मतलब पॉसिबल ही नहीं कि आप उनको कर सकें। जैसे ही ये दंगी आई और वो जो मेडिसिन का आया तो उन्होंने फटाफट वो हेल्थ की मिनिस्ट्री भी फॉरवर्ड की कि आप लें, इस तरीके से। और जो मतलब ये गलतियाँ हैं, इनको मान लेनी चाहिए कि ये गलती हैं, और इनको ये भी मान लेना चाहिए कि इनके अंदर जो कोताहियाँ हैं उसका फ़ायदा इनको नहीं हो रहा। वो मुल्क के पंजाब के जो बसने वाले जो 60% आबादी के लोग हैं वो परेशान हैं। अगर आप मिनिस्ट्रियाँ कैपेबल लोगों को दी होती और उस पर वो काम कर रहे होते, डेली बेसिस पे उनसे राब्ते में होते, तो शायद ये दंगी और ये मेडिसिन के जो चक्कर हुए हैं और कई 100 लोग वहाँ मर गए हैं, उनसे हमारी आज वो जिंदा होते। बट साहब, बारिश साहब का कहना ये है कि आपको अपनी गलतियों को मान लेना चाहिए। आप मुझे 5 मिनट देंगे, मैं इनके ज़रा इनकी जो इल्ज़ामात हैं उनका जवाब दे सकूँ। सबसे पहले इन्होंने ये बोला है कि जी देखें आपने मार्वी मेमन को लिया। मार्वी मेमन के मैंने कहा लिए तो कोई गुनाह नहीं अच्छा क्या, लेकिन मार्वी मेमन तो कोई MNA नहीं है, वो तो एक पार्टी में शामिल हुई है, वो हमारी पार्टी छोड़ के तो नहीं गई थी। वो मार्वी मेमन तो आज़ाद है, उसका वो अब MNA कोई नहीं है, कुछ भी नहीं है वो।
لیکن آپ پرویز مشرف کی پارٹی کے حصہ تھیں، وہ پرویز مشرف کی گورنمنٹ کا حصہ تھیں، وہ نہیں پرویز مشرف ڈکٹیٹر کا ساتھ دیا ہے. دیکھو پرویز مشرف مطلب ہمارے جو وزیر خزانہ ان کے وہ کون ہے مجھے پتا ہے. وہ تو ٹھیک ہے، وہ تو اس بات سے دوسری بات یہ کہہ رہے ہیں جی پنجاب میں منسٹریاں، اور یہ مجھے بتائیں سندھ میں تو جتنے بندے ہیں وہ سارے کے سارے منسٹر ہیں 49 کے 49. ہم نے کون سا گناہ کیا ہے؟ مطلب ہم نے سندھ میں بھی ایسا ہے. کولیشن کی اچھا دوسری بات یہ ہے 2 دن پہلے ایک نجی ٹی وی چینل اگر آپ دیکھتے وہ کمپیئر کر رہے تھے پنجاب گورنمنٹ، سندھ گورنمنٹ، بلوچستان گورنمنٹ، سرحد گورنمنٹ، تو انہوں نے یہ واضح کہا جی کام صرف ایک صوبے میں ہو رہا ہے جو پنجاب ہے. ہاں جی، میں یہ جو سستی روٹی کے لیے بڑا کام ہوا ہے، سستی روٹی کے چکر میں اگر ہم غریب آدمی کو 1.5 روپے کی روٹی کھاتے ہیں تو آپ کو کیا اعتراض ہے؟ آپ نے اس کے لیے کوئی رقم بجٹ میں تو مختص کری نہیں. اب آپ اس پلان کو آگے بڑھائیں گے کس طرح؟ اب آپ آگے کریں گے کیا اس کے لیے؟ اب آپ سستی روٹی کی تو وہ پیسے چلے گئے، وہ تندور کا کیا کریں گے؟ لوگ لے کے کھا رہے ہیں روٹی، وہ سستی روٹی. آپ نہیں چاہتے کہ لوگ سستی روٹی کھائیں؟ آپ نہیں چاہتے کہ لوگ دیکھیں بجٹ اگر بوجھ پڑا ہے نا خزانے پہ تو وہ عوام پہ لگا ہے. کوئی کرپشن نہیں ہوگی. ایک وزیر ہے آپ کا جو ابھی موجود ہے، اس کے اکاؤنٹ میں 2 کروڑ روپے آیا تو اس نے سپریم کورٹ کو واپس کیا ہے، کہتا ہے جی مجھے نہیں پتا کہاں سے آیا ہے. وہ پھر بھی وزیر ہے. وہ تو ٹھیک ہے، وہ وہ منسٹر جو جیل میں ہے، ایک بات وہ جو منسٹر ابھی تک جیل میں وزیر حج ہے میرا خیال میں، وہ ابھی تک جیل میں ہے. اس کے پیسے جتنے اس نے لیے اس نے کہا جی میرا کیا قصور ہے، مجھے تو پرائم منسٹر کہتا تھا اس کو ادھر لگا. لیکن یہ الزام ہے، یہ کیس ابھی نہیں وہ جیل میں چلے گئے تو کیا الزام ہے؟ تو وہ تو ایسے ہی جیسے آپ یہ سنیے. اور دوسری بات سے بڑی اچھی مثال کیا ہو سکتی ہے؟ کیا مثال؟ کہ ہماری حکومت ہو، اگر ہمارا آپ کی حکومت سپریم کورٹ اگر ہمارا پرائم منسٹر اس کو کہے کہ آپ کو عدالتوں نے یہ ایلیگیشن آپ کے اوپر ہے، آپ عدالتوں میں پیش ہو. انہوں نے کہا عدالتوں میں پیش ہوئے اور عدالتوں نے کہا کہ ان کو اندر کرو، وہ اندر ہو گئے. اب جو فیصلہ کریں گے تو ہمیں سر تسلیم ہے. اور پرائم منسٹر کو انہوں نے بلایا تو پرائم منسٹر بھی پہنچ گیا. میں بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ ہم سارے کے سارے نیک پاک ہیں. ہر جماعت کے اندر کچھ اچھے بھی ہیں کچھ برے بھی ہیں. لیکن اگر کوئی کیس پروو ہو جائے کہ یہ گلٹی ہے اس میں، پھر تو ڈیفرنٹ بات ہے. ابھی اس کا فیصلہ نہیں ہوا پوری طرح، ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم اس کو کسی کو جسٹیفائی نہیں کر رہے. اگر کوئی غلط ہے تو وہ غلط ہے. آپ یہ تو کہنا کہ آپ کے اندر جو چور ڈاکو ہیں ان کو آپ ڈیفینڈ کیوں کر رہے ہیں؟ آپ کہیں گے وہ غلط ہے. میں یہ صرف کہہ رہا ہوں کہ وہ جو آج کا جو منسٹر اندر ہے وہ آپ نے کچھ نہیں کیا، گورنمنٹ نے، سپریم کورٹ نے اس کو پکڑا ہے. بھائی وکیل صاحب کا بھی معاملہ ہے، پھر تو اگر انجم وکیل کا جو زمین کا مسئلہ تھا وہ تو جو ایم این اے نہیں بنا تھا اس کا پہلے کا مسئلہ ہے، وہ ہم نے کوئی انٹرفیئر نہیں کیا، عدالت نے اس کو پکڑا. اچھا یہ آپ کہہ رہے ہیں انجم وکیل کا مطلب میں پولیس کے تھانے سے بدماشی کرنے ٹی وی پہ چلی ہوئی، میں تو چھوڑے ٹی وی پہ چل رہی ہے اور وہاں سے بدماشی کی نہیں منتر ہو گیا بھائی، اس کو اس کو ہم نے ڈیفینڈ نہیں کیا. دیکھیں نا جب آپ یہ کہہ رہے ہیں تو ایسے میں یہ کہہ رہا ہوں، جو میری کہنے کا مطلب یہ کہ پارٹیز کے اندر ایسے لوگ ہیں جن کو پارٹیاں پروٹیکٹ کر رہی ہیں. کچھ ایسے لوگ ہیں ہم نے کدھر اس کو پروٹیکٹ کیا؟ آپ ہمیں بتائیں ہم نے کدھر انجم وکیل کو پروٹیکٹ کیا؟ جالی ڈگری والوں کو پروٹیکٹ کیا. اس کو ہم نے نہیں، اس کو ہم نے آپ نے اس کو آئینی شکل دے دی ہے. دیکھیں ایک ہماری پارٹی کی مثال ہے، ایک ہماری پارٹی کی مثال ہے. ایک ایم این اے نے اگر جعلی اس کی ڈگری تھی اس کو اس سے لیا استعفیٰ، اس دوبارہ وہاں الیکشن کرایا. یہ ہماری مثال ہے. وحیدہ شاہ مجھے بتائیں کیا ہوا وحیدہ شاہ کا؟ کیا پیپلز پارٹی نے ایکشن لیا؟ صرف سپریم کورٹ نے لیا ایکشن. سر وہ تو کیمرے چل گئے ادھر، ورنہ آپ کو بھی پتا ہے پاکستان میں پولنگ اسٹیشنز میں کیا کیا ہوتا ہے. آپ بھی اس الیکشن پروسیس کا اس کے باوجود کچھ نہیں. آپ دیکھیں آج پارٹی کی طرف سے بیان ہے. بالکل آپ بتائیں منسٹر انفارمیشن فرام سندھ گورنمنٹ، جی ٹھیک ہے، وہ مری صاحبہ کا، جی آپ ابھی آپ نیٹ پہ کھول کے دیکھیں انہوں نے کنڈیم کی ہے. جی بالکل پارٹی نے آپ اس کو کیا کہیں، ہم اس کو کیا کہیں کہ اس کو ہم ہاتھ کھڑی میں تو نہیں لگا سکتے. لگانا جو ہے وہ عدالتوں کو ہم نے کنڈیم کی ہے. آپ کی پارٹی کی پالیسی، بھائی پارٹی کی پالیسی جو غلط ہے وہ غلط ہے. تو آپ اس کو روک لیتے پہلے. سپریم کورٹ نے ایکشن 3 دن بعد لیا. کبھی بھی کوئی بھی سوسائٹی اس قسم کے ایکٹ کو سپورٹ نہیں کر سکتی.
میں سمپل سی یہ بات ہے, کبھی بھی کوئی سوسائٹی میں اس قسم کی ایکٹ کہیں بھی ہو, خاص کر پیپلز پارٹی میں ہو, تو ہم تو یہ برداشت ہی نہیں کر سکتے. ہم معاملے کو تھوڑا آگے بڑھاتے ہیں. اگر تو پیپلز پارٹی میں اتنی برائیاں ہیں, اگر تو پیپلز پارٹی نے جو ہے مکے کی سیاست کری ہے, تو آپ نے ابھی بائی الیکشنز میں دیکھا پیپلز پارٹی کو 93,000 ووٹ, 50,000 ووٹ, 40,000 ووٹ, بڑے تعداد میں لوگ نکلے ہیں, ان کو ووٹ پڑے ہیں. یہ آج دیکھیں یہ ایک جمہوریہ, اس کو ہم دیکھیں ہمارا کام ہے لوگوں کو بتانا ایک جمہوری عمل ہے. ہم یہ کر ووٹ پڑے ہیں تو ٹھیک ہے, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. یہ نہیں ہم نے کہا کہ ہمارے ساتھ کوئی بے ایمانی ہو گیا. یہ اگر عوام ووٹ دیتی ہے تو آئیں, لیکن عوام جس طریقے سے آپ کو الیکٹ کرتی ہے آپ ان کا احساس کریں, ان کا خیال کریں. یہ عوام کا کام ہے. یہ کیسا احساس ہے کہ میاں صاحب جب کبھی موقع آتا ہے تو وہ ملک سے باہر چلے جاتے ہیں؟ کیسے جیسے ابھی اس ٹائم پہ اتنا سیریس اسکینڈل چل رہا ہے, آپ کے سامنے عدالتیں, وزیر اعظم آمنے سامنے ہیں, لوگ میاں صاحب کے بڑے لیڈرز کی طرف آ دیکھتی ہیں کہ یہ کہاں ہے, کیا کہتے ہیں, ان کی ڈائریکشن کیا ہے. اور ان کا پھر جب ریمنڈ ڈیوس کا معاملہ تھا تو وہ نہیں تھے, اب جب یہ معاملہ ہوا تو وہ نہیں ہے. ریمنڈ ڈیوس کا آپ نے دیکھ لیا کیا نکلا نتیجہ؟ ریمنڈ ڈیوس کا فیصلہ کس نے کیا؟ وہ تو معاملہ وفاق گورنمنٹ نے, ٹھیک ہے, اور جج نے ان کو چھوڑ دیا. ادھر پنجاب گورنمنٹ کیا کرے آپ مجھے بتائیں. یہ کنٹروورسی ہے نا پنجاب گورنمنٹ. ایک منٹ دیکھیں, ریمنڈ ڈیوس کہاں سے گرفتار ہوا ہے؟ پنجاب سے. ان کی دیکھیں یہ پھر ہماری کسٹڈی میں ہم نے گرفتار کیا, ہم نہیں کیا. اگر یہ وفاق میں ہوتا تو کبھی نہ ہوتا. وہ معاملہ تو ہو گیا, لیکن میرا کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہنے کا کہ جو بڑے لیڈرز ہوتے ہیں لوگ ان کی طرف جو ایز اے رول ماڈل اپنی طرف دیکھتے ہیں. میاں نواز شریف صاحب ویسے تو وہ بڑی انگلیاں ہلاتے ہیں, ہاتھ ہلاتے ہیں, ٹھیک ہے, اس ریمنڈ ڈیوس کے چکر میں کیوں نہیں انگلی ہلاتے کہ جی مرکز نے ہمارے سے یہ کروایا, کیوں نہیں کرتے؟ نہیں, ہم مرکز نے کیوں نہیں ہلاتے؟ وہ مرکز نے نہیں کرایا بھائی. بات کر رہے ہیں کون کو بتایا کہ کیا چکر ہے. اس کا پاسپورٹ ابھی بھی پنجاب گورنمنٹ کے پاس پڑا ہے. پاسپورٹ پاسپورٹ آپ ایسے کہہ رہے ہیں صحیح نام کے ساتھ, وہ سارے پنجاب گورنمنٹ نے پکڑا ان کا پاسپورٹ بڑا ہے. کون کو بتایا کہ اس کے پیچھے کیا کیا راز ہے؟ آپ بتائیں نا, آپ گورنمنٹ کا. لیکن آپ کی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی ذمہ داری تھی یہ جو فساد فی الارض کا کیس تھا, کہ اس نے جو ٹریزن اس نے آپ کی کنٹری کے ساتھ کیا, ہمارے ملک کے ساتھ جو وہ راز تھے, آپ اس دیت کے مسئلے کو ہٹا دیں. جو اس نے لوگوں کو مارا وہ ایک جوڈیشل میٹر ہے, لیکن جو اس نے ملک کے ساتھ وہ کر رہا تھا اس کا تو کوئی کیس کوئی دفعہ آپ نے لگائی نہیں. ذمہ داری وفاق گورنمنٹ کی, ہماری پنجاب میں کیس آپ کریں گے. ہم نے تو پکڑ لیا, دیکھیں ہم نے پکڑ لیا. میری بات سنیں, پکڑ کے عدالت میں بھیج دیا. شہباز شریف صاحب کا یہ کام ہے کہ وہ قوم کو بتایا جائے کہ کس کا پریشر مرکز کی طرف سے آیا. قوم کو بتائے نا کہ مرکز کی طرف سے فلاں پرائم منسٹر نے کہا ہے, پریزیڈنٹ نے کہا ہے, یا کسی اور نے کہا ہے. آپ قوم کو بتائیں کہ ہمیں اس چکر میں یہ ڈالا گیا ہے, ہم مجبور تھے, ہم نے ان کا ہینڈ اوور کیا, انہوں نے جو ہم نے کوئی ہینڈ اوور نہیں کیا بھائی. ہم نے تو اس کو پکڑ کے رکھا تھا, عدالت میں پیش کر دیا, ہم نے چلان مکمل کر کے بھیج دیا. پنجاب گورنمنٹ کی یہی ذمہ داری تھی. پاسپورٹ اس کا ہمارے پاس تھا, وفاق گورنمنٹ نے ان کے پاس ہے, پولیس کیا جیلیں ان کی ہیں, تو ہم نے جیل میں ڈالا ہوا. آپ نے جس طرح کہا کہ ہمیں ریکوائر نہیں ہے پنجاب حکومت میں کہ کوئی بھی ہم کلوشن نہیں ہے, آپ پنجاب میں ہول اینڈ سول ہیں, تو آپ وہاں پر جب اسٹینڈ نہیں کر سکتے, وہاں پر آپ نہیں کر سکتے. قانوناً ہم کچھ نہیں کر سکتے نا. ہمارا کام پکڑ کے بندے کو جیل میں بھیجنا یا کیس چلانا ہے. یہ جو کام ہے منسٹری آف انٹیریئر جو ہے وہ اس کا کام ہے, پیپلز پارٹی کا. انہوں نے اس کے ساتھ مل کے بغیر پاسپورٹ کے کیسے اس نے سفر کیا, مجھے بتائیں. یہ باری صاحب مجھے بتائیں, ایف آئی اے کا کام ہے نہیں ہے. آپ ان سے پوچھیں. اگر میں آپ سے یہی دلیل آپ سے یہ آپ کے اوپر کہ جو ہے ہم نے پکڑ کے وفاق کو دے دیا, اب وفاق کی غلطی ہے کہ اس نے دیا نا رہا ادھر. میں نے کہا ہے نا کہ ان کے پیچھے جو اچھا انگلیاں اٹھتی ہیں برحمان ملک صاحب کے اوپر جو ہمارے انٹیریئر منسٹر ہیں. بتائیں نا اس نے سفر کیسے کیا. میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ اگر انہوں نے پنجاب حکومت نے پکڑا ہے اور اس کے اوپر ان کی کسٹڈی میں ہے, ٹھیک ہے, تو اگر کسی نے یہ آپ کو حکم دیا ہے تو کون کو بتائے. میں یہی تو کہنا چاہ رہا ہوں, تو عدالت نے اس کو کون کو بتائے, کون کو اگر ہمیں کوئی حکم دیتا ہم نہیں مانے تو لے کے جائے نا عدالت میں. اچھا تھوڑا آگے چلتے ہیں, اس کی طرف آگے چلتے ہیں. تھوڑا لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جو ہمارے ملک میں اس وقت ہیں, جس طرح کے حالات سے ہم آج گزر رہے ہیں, جیسے سچویشن سے پاکستان ایکسٹرنل اور انٹرنل تھریٹ سے, بے انتہا تھریٹ سے یہاں پہ گزر رہا ہے, اس کے سلسلے میں تو مجھے کوئی جامع پلاننگ نظر ہی نہیں آتی. باری صاحب میں آپ سے آغاز کرتا ہوں اس بات کا کہ یہ جو وفاق اتنے ابھی بلوچستان کا ایشو ہوا ہے, ابھی کوئی سیریسنس نظر نہیں آتی. کوئی ہر آدمی ایسا لگتا ہے کہ جیسے نفس نفسی کے اس میں ہے کہ اور وہ اپنی اپنی چلاؤ اپنے بنا رہے ہیں. دیکھیں جی, آپ نے ایک بات کی, اب آپ نے کہا کہ انٹرنل اور خارج ایکسٹرنل. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری بہت بڑی سکسیسفل ہے اس وقت کہ اگر زرداری صاحب کی اس میں ویژن دیکھی جائے کہ جو رشتہ انہوں نے چائنا کے ساتھ اس وقت ڈیولپ کیا ہے, یا بھٹو صاحب نے کیا تھا,
اس کے بعد زرداری صاحب نے یہ کیا. اور جس طریقے سے چائنیز کمپنی پاکستان کے اندر کام کر رہی ہیں, مجھے ایگزیکٹ فگر تو میرے پاس نہیں ہے, لیکن اگر آپ نیٹ پہ جائیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ چائنیز کی بہت بڑی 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 فرمیں جو اس وقت پاکستان میں کام کر رہی ہیں. دوسرا یہ ہے کہ ان حالات میں جس وقت پیپلز پارٹی نے حکومت سنبھالی تو پاکستان جہاں یہ بیٹھے ہوئے ہیں, مطلب لاہور میں, اسلام آباد میں, پنڈی میں, مطلب پنجاب میں بہت زیادہ سوسائڈ بمبنگ تھی. جی آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان پیپلز پارٹی اور کولیشن کی حکومت کی وجہ سے آج یہ چیزیں کم ہوئی ہے, کیونکہ اسٹریٹجی کی وجہ سے اس خطے کے اندر کچھ امن و امان پیدا ہونا شروع ہوا ہے. آج لوگ اپنے گھروں سے نکل رہے ہیں. لیکن باری صاحب اعداد و شمار ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور کے اندر ڈرون حملے بڑے ہیں نہ کہ کم ہوئے. اب ڈرون حملے دوسری بات ہے, اس پہ بھی آتے ہیں. میں آپ نے کہا انٹرنل بات کر رہا ہوں, ٹھیک ہے. اس کے اندر ایک امن آیا ہے اور وہ آپ دیکھ رہے ہیں. اگر بد امنی ہو چکی ہوتی تو شاید دنیا جو ہے اسلام آباد میں وہ دھرنے دے کے بیٹھی ہوتی, قتل و غارت ہوتی, شاید حکومت جا چکی ہوتی تو کوئی اور لوگ ادھر بیٹھے ہوتے. ایسا سلسلہ تو نہیں ہوا. ایون کہ آپ پاکستان کے پشاور سے لے کے کراچی تک دیکھ لیں, ساری کی ساری وہی حکومتیں بیٹھی ہیں. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ خارجہ پالیسی کی کامیابی. باقی دوسری بات آپ نے کی ڈرون حملے کی, پرویز مشرف صاحب کو دینا پڑے گا, ان کی وزیر خارجہ جو ہیں وہ آپ کے ساتھ. اس میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو کنسنسس ہے نا یہ خارجہ پالیسی کے بارے میں, شاید آپ بھی جانتے ہیں, ہم بھی جانتے ہیں, اس میں کئی فیصلے کرنے والے کچھ ایسی قوتیں ہیں جو اسکرین کے اندر ہوتی ہیں, کچھ اسکرین کے باہر ہوتی ہیں. تو نہیں, ہم تو ڈرنے والے ہیں نہیں, ہم تو شہیدوں میں نام لکھوانے والے لوگ ہیں. نہ کبھی پہلے ڈرے نہ کبھی آج ڈرے. لیکن میں یہ آپ کو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ حالات وہ نہیں ہیں جو آپ سمجھ رہے ہیں. میں بھی یہاں پہ تھا تو میں بھی یہ سمجھتا, میں پاکستان گیا ہوں, 2 مہینے رہ کے آیا ہوں, تو مجھے تو قسم لگی لوگ بڑے اپنا گھومتے گھماتے اور خوشیاں لوگ اپنا لگے ہوئے ہیں. گو کے مسائل ہے, یہ تو ماننا پڑے گا مسائل ہے, لیکن باقی رہا یہ ڈرون حملے. دیکھیں بات یہ ہمارے دور کے اندر نہیں شروع ہوئے, لیکن بڑھ گئے آپ کے دور میں. نہیں, اب اس کے اندر دیکھیں جن قوتوں جو قوتیں یہ ڈرون حملے کر رہی ہیں, ہم اسی لیے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ کنسنسس پیدا کیا جائے, پاکستانی عوام کو قوم بنایا جائے. ہم ابھی تک قوم نہیں بن سکے, یہی تو ہمارا رول ہے. اگر جس طرح ہماری قوم بن جائے گی, جب آپ کو موقع آتا ہے تو آپ سندھ کارڈ کھیلنا شروع کر دیتے ہیں. جب آپ کے پاس موقع ہوتا ہے تو آپ جو ہے وہ یہ اس قسم کی سیاست. کوئی سندھ کارڈ کبھی مجھے بتایا کہ اس حکومت کے دور میں کوئی سندھ کارڈ کی بات بھی کی گئی؟ اچھا, ابھی یہ مفروضہ جو ہے وہ زد عام نہیں ہے, سب کی زبان پہ نہیں ہے کہ جو ہے پرائم منسٹر صاحب کو جو ہے وہ سزا ہونے والی ہے اور اس کے بعد جو ہے نیا پرائم منسٹر جو ہے وہ سندھ سے ہوگا. نہیں, یہ تو اگر کوئی عدالتیں اگر جو ایسا فیصلہ کرتی ہیں تو پولیٹیکل پارٹی کا یہ جو ضروری ہوتا ہے کہ وہ اپنا گراؤنڈ ورک تیار رکھیں. وہ اس لیے ہوگا کیونکہ پنجاب سے جو سینٹ کے جو چیئرمین یہی مفروض آپ اس کی طرف اشارہ خود بھی کر رہے ہیں. نہیں, میں کہہ رہا ہوں اگر ہو تو, کیونکہ پھر پنجاب سے اگر پرائم منسٹر لیتے بھی ہیں اگر عدلیہ جو ہے پرائم منسٹر کے خلاف کوئی فیصلہ دیتی ہے, اور فیصلہ تو ہمیں ماننا پڑے گا نا, تو اس کا پھر ہمیں حل بھی دیکھنا ہوگا ہم نے کیا کرنا ہے. لیکن یہ کوئی حتمی فیصلہ بھی کوئی ایسا نہیں ہوا کہ سندھ سے ہوگا یا پنجاب سے ہوگا. مجھے جہاں تک پتہ ہے کہ ایسی ابھی تک کوئی فائنلائز چیزیں کوئی نہیں. ہمارے نزدیک تو یہی ہے کہ یہ پرائم منسٹر رہے گا. اچھا, یہ نواز شریف صاحب کے ساتھ جو ہے زرداری صاحب کے جو تعلقات تھے, جو بڑا دیرینہ قسم کے چارٹر آف ڈیموکریسی, آپ نے بڑے لیٹرز سائن, بڑا ایگریمنٹ تھا وہ سائن ہوا, وہ سب کچھ ہوا. آج وہی ایسا نہیں لگتا آپ کو کہ وہ 90s کی طرف ہم واپس جا رہے ہیں, پھر سے اسی طرح جو ہے ایک الزامات کی سیاست. آج آپ کو اندر کی بات بتاؤں, یہ دونوں ایک ہی ہیں. میاں صاحب فل سپورٹ کرتے ہیں زرداری صاحب کو. اگر وہ نہ کرتے ہوتے تو ملک سے باہر کیوں آتے؟ کوئی محاذ کھڑا کرتے, لانگ مارچ ججوں کے لیے کر سکتے ہیں تو ان کے لیے کیوں نہیں کرتے؟
इनकी लॉन्ग बात मार्च खत्म हो गई। अच्छा बात ये है, प्रेसिडेंट बात ये ये हमें है पूरा वो हमारे देखिए बाकी एक मिनट से बात बाकी उन्होंने अपनी सियासत करनी है, सियासत के अंदर उन्होंने वो नारे भी मारने होती हैं, तड़ियाँ भी लगानी होती है, क्योंकि आवाम के अंदर वो मोटिवेशन रहे। बाकी ये हमारे साथ भरपूर तरीके से मियाँ साहब, शहबाज शरीफ साहब को थोड़ा सा है प्रॉब्लम, वो कभी कभी जज्बात में आके वो उनकी जो ज़बान है वो स्लिप हो जाती है। मियाँ साहब तो समझदार आदमी है, वो दूर अंदेश आदमी है, तो उनको पता है कहाँ बोलना है कहाँ नहीं बोलना, तो वो जब बोलना होता है वो उनकी बोल कर भी पता है आपको। बहुत सारी बातें हुई है। मैं इनिशियली स्टार्ट करते हैं। पहले तो ये आपने कहा कि मैं इस पर रिएक्शन देना चाहता हूँ कि जो नेबरिंग कंट्रीज से हमारे चाइना के साथ स्पेशली जिनके उन्होंने आपने मिसाल दी कि जो है ताल्लुकात या तो भुट्टो साहब के दौर में थे या आज जरदारी साहब ने बनाए, ये क्रेडिट तो कम से कम आपको खारजा पॉलिसी का उनको देना पड़ेगा कि जो उन्होंने दौरे करे हैं इतने। देखें, सबसे पहले बात चाइना से तो हमारे आपको पता है दरीना शुरू से तो पाकिस्तान का साथी है, चाइना से हम तल्लुकात हैं। ये कह रहे हैं कि विजय जरदारी साहब का खारजा पॉलिसी, अमेरिका उठता है एबटाबाद में आके गन बंदा लेके चला जाता है। मेरी बात सुने, नहीं इनका विजन मैं बता रहा हूँ, ठीक है। और मुबारकबाद दे रहे हैं जरदारी साहब, प्राइम मिनिस्टर साहब, मुबारक हो जी, हमने बड़ा अच्छा काम किया है, ठीक है। फिर कहते हैं वो नहीं ये हमने गलत किया, ये इन्होंने कहा जी हम ISI को ख़त्म करने लगे हैं। फौज ने कहा अच्छा, इन्होंने कहा नहीं हम वापस लेते हैं हम। इन्होंने फिर कहा कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा जब वो उधर हमला हुआ इंडिया में वो, तो इन्होंने कहा जी हमारा ISI का सरबराह जा रहा है। उन्होंने कहा तुमने ये क्यों बोला है? दूसरे दिन कहते हैं नहीं वो नहीं जाएगा, ये इनका विजन है। दूसरी बात ये है कि पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है, जो हालात हैं, उस सब के जिम्मेदार, मैं ये नहीं कहता, देखे जमहूरी मुल्क में है ना, ये कह रहे थे कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये किया है, ये कितनी शर्म की बात है कि जमहूरी हुकूमत है, सुप्रीम कोर्ट एक फैसला करता है, ये कहता है हम उस चीज़ पे मानते हैं। कल परसों 3 दिन से तकरीरें आप सुन लें कि प्राइम मिनिस्टर मुल्क का क्या कह रहा है, जमहूरी वज़ीर आज़म क्या कह रहा है कि मैं सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं मानता, मैं अपने सदर की बात मैं कुछ क्रेडिट करते करता हूँ, फिर बात अच्छा, प्राइम मिनिस्टर ने कहीं ये नहीं कहा कि मैं सुप्रीम कोर्ट की बात को नहीं, क्या वो उन्होंने कहा है कि आइन कहता है, जो तो आइन की तशरीह कौन करता है? जो पार्लियामेंट का आइन कहता है कि अगर आप ये एक्ट करेंगे, अगर वो खत लिखते हैं और अगर वो जो पार्लियामेंट का, तो उनको सजाए मौत है। और अगर वो खत लिखते हैं, अगर सुप्रीम कोर्ट फैसला देती है तो उनकी सजा 6 महीने है। तो प्राइम मिनिस्टर ने खड़े होके ये कहा है कि मुझे सजाए मौत लेनी चाहिए। कौन से पूछा? उन्होंने कौन से पूछा कि मुझे सजाए मौत लेनी चाहिए या 6 महीने का जेल काटनी चाहिए? तो उन्होंने जो फैसला अवाम ने दिए वो आपके सामने। आप मुझे बताएं, सुप्रीम कोर्ट जो फैसला करेगी वो गैर कानूनी अच्छा, होगा? आप एक इस खत के अलावा पीएस पार्टी का कहना यह है कि इस खत के अलावा जो आईनी तौर पर हम नहीं लिख सकते, उसके अलावा हम तमाम अहकामात मान रहे हैं। कौन से तमाम अहकामात मान रहे हैं? जिनको फैसला जो है रहमान मलिक साहब को सुप्रीम कोर्ट ने अंदर किया, जरदारी साहब ने कहा जी मैं सदर हूं, मैं इसको माफ कर रहा हूं। नहीं तो उसको नहीं मुझे अच्छा, अगर सदर जो है एक सजाए मौत को, अच्छा अब आप मुझे माफी दे सकते हैं सदा, उसको इख्तियार है ना, ये भाई आपको इख्तियार ही है। आपने सदर को इख्तियार तो दिया है ना इस बात, आपने दे दी तो पार्लियामेंट से खत्म सदर के पास ये इख्तियार है कि ये वो ऐसे पार्लियामेंट से खत्म कराए ना, पार्लियामेंट से ये शिक जो है उसको पास कराए, खत्म करा दे। देखें सदर एक सुप्रीम है, देखें सदर जो है मुल्क का सुप्रीम होता है, वो सबसे पहले वो ना किसी जमहूरी किसी पार्टी का सदर होता है। हमारी ये बदकिस्मती है कि हमारे मुल्क का वो सदर है जो पीपल्स पार्टी का भी सदर है। अच्छा, कल नवाज शरीफ साहब अगर सदर बने तो वो छोड़ देंगे, इसका मतलब है कि प्रेसिडेंटशिप अपनी पाकिस्तान पीएमएल। नवाज शरीफ साहब तो वज़ीर आज़म बनेंगे भाई, सदर। अच्छा तो वो ये नहीं, अगर एक बात मफरूजे पे बात कर रहा हूँ मैं सिर्फ कि अगर ऐसा हुआ तो नहीं, हमारे आइन में है ही नहीं कि वो हाई कोर्ट का फैसला है। उन्होंने आसिफ अली जरदारी साहब को ऑर्डर किया है कि आप ये छोड़ दें। आपको पता है हाई कोर्ट का ऑर्डर वो भी इन्होंने नहीं माना। आपको पता है कि जो है नवाज शरीफ साहब ने जो है पूरी तरह सपोर्ट करी है जरदारी साहब को, जिसका जो है बारी साहब ने इशारा भी इस बारे में इशारा भी किया कि अगर कोई आपको प्रॉब्लम होगी तो हम आपके साथ खड़े हैं। किधर हमने सपोर्ट किया, हमें बताएं किसी का जगह सपोर्ट किया आपने, किस मामलात में जो है पीएस पार्टी हमने सिर्फ एक नहीं, मियां नवाज शरीफ साहब ने ठहरे नहीं, मियां नवाज शरीफ साहब ने एक बात कही कि अगर कोई जमहूरी हुकूमत को गैर कानूनी तौर पे खत्म करेगा तो मैं सबसे पहले आगे खड़ा हूं। शुक्रिया। उन्होंने ये नहीं कहा, देखें अगर, और ये भी कहा ये जो तासुर है कि अब आप इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वजह से आप इलेक्शन में जाने से डर रहे हैं। हम तो भाई क्या हुए, हम तो कह रहे हैं कि कल इलेक्शन कराएं। हमने तो बार बार अपोजिशन फिर आप किसका इंतजार? हमारे इस्तीफों से अगर इलेक्शन होता है तो सुबह हो जाए, लेकिन हम 97 बंदे, हमारे इस्तीफों से इलेक्शन नहीं होगा, दोबारा इलेक्शन करा देंगे। पंजाब असेंबली डिसॉल्व कर दे, खत्म हो गई बात। अब आप हुकूमत के पास ना इतना टाइम है, ना इनके पास इतने रिसोर्सेज है कि ये पूरी तरह जो पंजाब में, पूरे पंजाब में हुकूमत का इलेक्शन करा सकें।
دیکھیں لوگوں کا یہ تھا کہ جی یہ پنجاب حکومت ختم کر دیں, نیا الیکشن کرا دیں گے, یہ فلاں کر دیں گے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جمہوری جو عمل ہے اس کو ڈیریل نہیں ہونا چاہیے, لیکن جو غلط کام کرے گا ہم عوام کو بتائیں. نہیں ہم یہ نہیں چاہتے. یہ وہ کرپشن کر رہے ہیں جو ہم لوگوں نے آج نے دیکھیں, انہوں نے قرضے لیے جو 11 ارب ہو گئے. میں کہتا ہوں کہ انہوں نے 4 سال میں جتنا پاکستان پیپلز پارٹی نے قرضہ لیا ہے, جب سے پاکستان بنا ہے اس سے آج تک دیکھ لیں, اس سے سب سے زیادہ قرضہ انہوں نے لیا ہے. لیکن یہ آپ دیکھ لیں, یہ ریکارڈ ہے, قرضوں کے جو ریکارڈ ہے یہ. اور دوسری بات قرضوں کے علمبردار تو یہ خود ہے جنہوں نے فیکٹری لگائی ہیں. پیپلز پارٹی تو نہیں گورنمنٹ سے گورنمنٹ سے قرضے لیتے ہیں. اور یہ بات کر رہے ہیں جو قرضے لینے کے سنیں, قرضے لینے کے جتنے عقل مند یہ ہے, ہماری پیپلز پارٹی میں ایسا کوئی نہیں. مطلب میاں صاحب اگر سعودی عرب گئے ہیں, وہاں بھی انہوں نے اسٹیل مل لگائی ہے, قرضوں پہ لگائی ہے. یہاں پر حسن نواز صاحب آئے ہیں, انہوں نے پراپرٹی کام کیا ہے, وہ بھی قرضوں پہ کر رہے ہیں. آپ اس ملک میں رہتے ہیں, آپ مجھے بتائیں آپ گھر لینے جائیں گے تو آپ کیش لیں گے یا آپ جو اس ملک کا قانون ہے کہ آپ 10% 20-25% تو مجھے دینا پڑے گا کہ نہیں. وہ جو 20-25% جو ہے وہ 20% لیجیٹیمیٹ ہونا چاہیے, لیجیٹیمیٹ. اس کا کوئی ریکارڈ ہے مجھے بتائیں. یہی تو پوچھ رہے آپ سے میں ایک سوال کرتا ہوں, میڈیا آپ سے باری صاحب آپ سے میں یہ جو پیسہ پاکستان سے اگر آیا ہے حسن نواز صاحب کے پاس, اس کا کوئی لیجیٹیمیٹ کوئی ریکارڈ ہے. آپ جس ملک میں بیٹھے ہیں آپ کو تو یہ بات کرنی نہیں چاہیے. آپ اس ملک میں غیر قانونی طور پہ اکاؤنٹ میں پیسہ رکھ کے مجھے بتائیں. کیوں نہیں, یہ تو ساری دنیا بڑے بڑے لوگ کرتے ہیں. جب پیسہ ہوگا وہ پوچھتے ہیں کہاں سے آئے, وائٹ منی اس ملک میں چلتی ہے. نہیں تو پھر تو قوم کو بتا دینا, قوم کو کیوں نہیں بتا رہے کہ یہ پیسے یہ ہمارے پاس یہ پیسے ٹرانسفر کیا ہم نے. بھائی ٹرانسفر کے بغیر بتائیں نا, ایک دفعہ تو بتائیں. دیکھیں آپ دیکھیں جس ملک ایک منٹ بتائیں تو صحیح نا, آپ لوگوں کو نا وہ گمراہ نہ کریں. آپ جس ملک میں رہ رہے ہیں بھائی صاحب, آپ اس ملک میں آپ کے اکاؤنٹ میں اگر غیر قانونی پیسہ آئے گا تو وہ فریز ہو جائے گا, نہ آپ وہاں بزنس کر سکتے ہیں, آپ کچھ لے سکتے ہیں. میں کہتا ہوں اسی میں تو اگر آپ کو پراپرٹی کا کام کرتا ہوں, مجھے اس سے زیادہ کوئی نہیں جانتا. آپ ایک کام ہمیں پتہ ہے کہ یہ پیسے ہم نے گھر میں ہم نے گھر لیا, اس کو ری مارگیج کرا کے اس پراپرٹی کے کام کیا. اچھا مجھے آپ یہ بتائیں کہ اگر مے فیئر میں آج سے پتہ نہیں میرے 10 سال پہلے یا 15 سال پہلے اگر وہ انہوں نے 4 فلیٹ لیے تھے, اس وقت 4 ملین کا ایک فلیٹ تھا, ٹھیک ہے. اس کا اگر آپ 20% میں لگائیں تو وہ بھی کئی ملین میں بنتا ہے. تو اگر وہ پیسہ پاکستان سے ٹرانسفر ہو کے آیا تو اس کا کوئی تو ریکارڈ ہوگا. میں نے آپ کو یہ میں چھوٹی سی بات بتا رہا ہوں کہ آپ انٹرنیٹ پہ جائیں, میرے 10 پاؤنڈ لگتے ہیں, آپ ہر چیز نکال لیں. وائٹ منی کے بغیر آپ اس ملک میں بلیک پیسہ لا کے گھر نہیں لے سکتے. ہم تو آپ سے یہ سوال کرنا ہی نہیں چاہیے. یہ تو میں بحث ہی نہیں کر رہا. اور میاں نواز شریف صاحب کی جو فیملی ہے 1937 سے بزنس کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. جب پاکستان آزاد, پاکستان اور انڈیا اکٹھے تھے, جب پاکستان اور انڈیا بنے تو پاکستان میں میاں صاحب کی فیکٹری تھی, اس لیے وہ 5 لاکھ روپے ٹیکس دیتے تھے. کون سا 5 لاکھ بھائی, وہ ملین میں ٹیکس دیتے ہیں. آپ دیکھیں جب وہ ادھر 10 سال ادھر رہے ہیں تو اس میں اب وہ پاکستان میں جا کے ٹیکس دیتے. آپ مجھے ایک بات کا جواب دینا, یہ کیسی فیکٹریز ہیں اور یہ کیسے وہ جو ہے کیا ان کے پاس ایسا کوئی آلہ ہے کہ جب حکومت میں آتے ہیں تو وہ دگنی تگنی جو ہے ان کی فیکٹریز ہو جاتی ہیں, جب وہ حکومت میں نہیں ہوتے تو مجھے بتائیں حکومت میں تو آپ آئے ہیں, میں آپ کو 1937 کی سے وہ تو صحیح ہے, وہ اس وقت ٹھیک ہے. مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی, دیکھیں یہ سارا کا سارا بزنس ابھی بھی ملک سے بات کر رہے ہیں. کدھر بات کر رہے ہیں؟ ضرورت ہے ان کی پیسے کی کہ آپ بھائی وہ آپ ملین لے آؤ, آپ بھی تو لے آؤ زرداری صاحب کا پیسہ. ہم تو کہہ دیں کہ وہ پیسہ ہمارا ہے ہی نہیں. آپ کا نہیں ہے, آپ لکھ کے ہے تو بتائیں کدھر ہے, کورٹ میں لکھ کے دینا. اگر ہے تو دے دیں یار, ہم تو کہہ رہے ہیں سرے محل بھی آپ کا نہیں ہے سر, وہی بات کر رہے ہیں. اگر ہے تو دے نا, ہم تو کب کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہے ہمارا, دے ہمیں سرے محل کا دے دیں یار. صاحب میری ایک بات کا جواب, اگر وہ ہمارا تو دے دیں آپ ہمیں. سرے محل انہوں نے کہا ہمارا نہیں ہے, جب گورنمنٹ بیچنے لگی انہوں نے کہا نہیں ہمارا ہے. کدھر ہے اس کا دے دیں ریکارڈ, کدھر ہے 60 ملین. یہ جو پرائم منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں میں نے جانا ہے ادھر جیل میں, اگر ان کا پیسہ نہیں ہے تو خط لکھ دیں جی جاؤ کیس کھولو. نہیں وہ قانونی, وہ قانونی پہ, وہ تو آئین کی اجازت نہیں دیتا, وہ آئین کی اجازت نہیں, وہ آئین کی مسئلہ ہے. کون سا آئین؟ بھائی اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں دیکھیں پاکستان کا آئین پریزیڈنٹ کے خلاف. سر سن لینا, سر سن لینا, انہوں نے اچھا میرے خط یہ لکھا جا رہا ہے, آپ میری بات سنیں, خط یہ نہیں لکھا جا رہا ہے ان کو آصف علی زرداری صاحب کو پکڑ لیں, خط یہ لکھا جا رہا ہے جو قیوم صاحب جو اس وقت تھے
जस्टिस कयूम साहब वो उस अटॉर्नी जनरल थे, उन्होंने एक गैर कानूनी काम किया, ठीक है। जब डील हुई मुशर्रफ की और पीपल्स पार्टी की, उन्होंने उनको खत लिखा कि ये हम केस जो बंद करना चाहते हैं। सुप्रीम कोर्ट का ये है ऑर्डर कि आप उनको लिखें कि ये जो हमने खत लिखा था ये गैर कानूनी था, ये हम केस बंद नहीं करना चाहते। जब सदर नहीं देंगे तो वो केस चलेगा। अच्छा, एक मिनट, ये जस्टिस कयूम साहब की बात कर रहे हैं, जस्टिस कयूम साहब की मैं नहीं बात कर रहा भाई, जो इनके खासों का सुन, इनके थे, हमारे तो थे। आज भी रिकॉर्डिंग है शहबाज शरीफ साहब की, जस्टिस कयूम की और सैफुर रहमान की रिकॉर्डिंग है, और नेट पे भी चल मिल जाए आपको, रिकॉर्डिंग है। रिकॉर्डिंग बात करो, तस्दीक शुदा रिकॉर्डिंग में आपको सर्टिफिकेट भी दे सकता हूँ, जिसमें शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं, खादिम आला कह रहे हैं किसको, जस्टिस कयूम को, कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद को 3 साल नहीं 5 साल सजा दे। फिर जरदारी साहब के बारे में जो रिमार्क्स दे रहे हैं वो भी उसके सेट में है। मैं कहता हूं कि यार आप एक ही मतलब चंद सालों में मोमन बन जाए और कोई खुदा के नाम देखिए। अच्छा एक सुनिए, एक बात, अच्छा एक बात ये, अच्छा ये किसने पढ़ी है? आपको ये याद है, आपको ये याद है, अपनी बात भी सुनो। फिर क्या मुझे अब अगर बारी साहब को मैं जवाब दे दूं, जस्टिस कयूम याद है, एक मिनट, जस्टिस कयूम ये याद है कि जो वो कैसेट ला रहा है, तो बेनज़ीर बेचारी जो शहीद होगी है उसने तो लिख के दिया कि मेरे का तो सुन लेना, वो तो सुन लेना अपनी बात, वो मैं कह चुका, वो तो मैं कह चुका ना कि अच्छा सुन, अगली बात सुन। अब अगर 4 साल तक इन्होंने नी तरह शोर नहीं डाला कि ये खत लिखे या ये करें वो करें, ठीक है, अब साल एक रह गया, साल के बाद इलेक्शन होगी, जो भी कोई आएगा नया वो खत लिख देगा, एक बात होगी। इससे पहले जो हुकूमतें थी, इनकी हुकूमत, इन्होंने उस वक्त क्यों नहीं खत लिखा? जब तारड़, अब सुन लेना, जब परवेज मुशर्रफ साहब टेक ओवर किया उस वक्त प्रेसिडेंट कौन था? एक मिनट सुने ना, उस वक्त प्रेसिडेंट कौन था? और उस वक्त केस ही नहीं था भाई, रफीक तारड़ था। और भाई उस वक्त किधर केस था? ये स्विस केस को, केस तो ये स्विस केस, यार आप क्या बात करें? जरदारी साहब तो आप ये रफीक तारड़ को नहीं कह सकते थे। याद है ये जब लेटर लिखा है ना मुशर्रफ गवर्नमेंट ने, ये उसके बाद केस उससे पहले का सैफुर रहमान का, सैफुर रहमान ने बनाया हुआ केस है। ये सुप्रीम कोर्ट के लेटर का मकसद है कि वो केस जो आपने गैर कानूनी लेटर लिखा है उनको, इसको बंद कर दे, वे उस लेटर की बात, वही लेटर है ना, वही लेटर है। तारड़ साहब जब प्रेसिडेंट थे उस वक्त भी मियां साहब तो चलो बाहर आ गए, बारी साहब उस वक्त तो कह सकते थे। आप क्या बात कर रहे हैं? जब तारड़ साहब सदर, एक मिनट मैं आपको बता दूं, जब तारड़ साहब सदर थे उस वक्त कोई खत नहीं लिखा गया कि ये केस बंद कर दें उस वक्त। नहीं, मैं बंद कर नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूं तो ये जो केसेस थे, लेकिन उस वक्त केसेस थे, उस वक्त ये नहीं था कि अटॉर्नी जनरल ने ये लिख दिया, ये मुशर्रफ ने ये काम किया है एक गैर कानूनी, कि कयूम के जरिए लेटर लिखवाया कि ये केस बंद कर दो। साहब आगे चलते हैं। प्रेसिडेंट साहब का कहना ये है कि इंस्टीट्यूशंस में हमने उनकी तौकीर बढ़ाई है, हमने उनकी इज्जत बढ़ाई है और हमने इंस्टीट्यूशंस के दरमियान हार्मनी पैदा करी है। आपको लगता है कौन से इंस्टीट्यूशन के दरमियान? बता देना, सुप्रीम कोर्ट के दरमियान और गवर्नमेंट के दरमियान क्या चल रहा है आप मुझे बताएं। मेमो कमीशन ये क्या है जो मेमो कमीशन वाले चक्कर है? क्या बयान दिया जाके ISI के सरबराह ने कि ये मेमो केस है? वो जाके बगैर इजाजत के लंदन आया, मंसूर इजाज से पूरा वो विटनेस लेके गया, उसने जाके विटनेस उसको नहीं दिया, विटनेस जाके प्राइम मिनिस्टर साहब को बनता था देना, उसने जाके आर्मी चीफ को दिया कि ये हमारे खिलाफ क्या कर रहे हैं, कि अमेरिका को कह रहे हैं कि हमें बचाओ, ये पाकिस्तानी फौज जो है ये हमें उठाने लगी है और हम तुम्हारे लिए काम करेंगे, ISI के विंग भी खत्म करेंगे, ये भी करेंगे। इससे बड़ा आर्टिकल 6 लगता है कि नहीं इस बात पे? अच्छा आप सुन लेना, वो बंदे हैं जिन्होंने एक दिन में कितने 700 के 800 वीजे जेल इशू किए, जो लोग पाकिस्तान में दर्दनाक, वो एक और फिर एक पर स्टेप बाय स्टेप चले उस पर ये इस तरह की उसमें भी बात कर लेते हैं, उसमें भी बात चलिए बट साहब का जो ये मेमो गेट के हवाले से मंसूर इजाज के बारे में अगर आपने पूछना है इंस्टीट्यूशन सुनते लेना उनके दरमियान सर सुनते वो क्या है, क्या करेंगे कि तौकीर बढ़ाई है, हमने अपने इंस्टीट्यूशंस के दौरान हमने हार्मनी वो करते उसमें बात वो जवाब दे दे। मैं कहता मंसूर इजाज के साथ
ہمارا آپ منصوبہ سے کوئی تعلق نہیں بہت ہے. تعلق ہے. یہ کہنے لگا ہوں میاں برادران کا اس کا ڈائریکٹ تعلق ہے, ان کا ڈائریکٹ تعلق ہے. آپ مجھ سے نہیں چھوڑیں, میں تو پیپلز پارٹی کو, اس لیے میری بات کو تو آپ مانیں گے نہیں نا. اب جو لوگ ہیں ان سے بات کریں آپ کہ رات کے اندھیروں میں یہ ملاقاتیں جو منصور اعزاز کے ساتھ کرتے رہے وہ کون کرتا رہے لوگ. ایک بات ٹھیک ہے. دوسری بات رہی آپ نے کہ اداروں کے درمیان جو ہے ہم نے توقیر بڑھائی ہے, نہیں جیسے پریزیڈنٹ صاحب نے امانگی ہے, آمانگی ہم نے کیوں نہیں آپ کے سامنے آپ کے سامنے سنتے لیں. ہمارا پرائم منسٹر جو ہے اگر سپریم کورٹ میں حاضر ہو جائے, پرائم منسٹر ہے جس کو پارلیمنٹ نے منتخب کیا, انہوں نے یہ بھی ساتھ ہے ہمارے. اگر عدلیہ بلاتی ہے تو وہ مطلب اگر آئی ایس پی آر کو خود اسٹیٹمنٹ دینی پڑے اس بارے میں کہ جو ہے آپ پلیز اپنا بیان واپس لے جاؤ, آپ نے نہیں وہ تو بیان جو تھا وہ تو انہوں نے ان کے آئی ایس آئی کے خلاف تو دیا نہیں تھا, وہ تو سیکٹری ڈیفنس کے بارے میں تھا, اس کے بارے میں دوسری بات سنیں نا, یہ تو ہو چکی ہے تو بات چھوٹی. اس کے بعد دیکھیں انہوں نے کہا جی کہ یہ حقانی حسین القانی نہیں آئے گا میمو گیٹ. اگر ہماری نیتیں خراب ہوتی ہم اس کو پاکستان بلاتے. میں آپ سے سوال کرتا ہوں وہ پاکستان آتا اس کو میمو گیٹ کو حقیقت ہے نہیں ہے, نہیں میں وہ سب یہ دیکھیں یہ ڈرامہ ہے. آپ نے پھر کیوں اٹھایا, آپ نے ہٹایا کیوں ہے؟ نہیں میں کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ نے استعفیٰ کیوں لیا؟ نہیں استعفیٰ اس لیے لیا کہ اگر آپ جیسے ہمارے جو پارٹنر ہیں اور وہ لگائے تو ہم اس سے بیٹھے ہیں, تو وہ بیٹھے نا, ہم تو آپ کے گناہ کو بتاتے ہیں, وہ کرپشن جو کریں ہر وہ کام کیا ہے جس کے اوپر اگر کوئی نون لیگ نے آواز اٹھائی ہے ہم نے کہا سر نو پرابلم, ہم آپ کی بات کو مانتے ہیں. آپ ہماری بات عدلیہ میں جائیں گے, عدلیہ میں سے کلیئر ہو جائے گا شاید دوبارہ پھر وہ میچر لگ جائے گا, لیکن ہم نے اس کو واپس بلایا. یہ کہہ رہے تھے اس نظر پہ کہ جو الزام تھا ان پہ اس لیے ان کو ہٹا دیا گیا الزام کی وجہ سے, جو رحمان ملک صاحب پہ الزام تھا پھر اس کے نہیں ہٹایا اس لیے گیا کہ کیس جو ہے سنیں نا, کیس ہٹایا اس لیے گیا تھا کہ کیس عدالتوں میں ہے, عدالتیں اس کا فیصلہ کریں گے, اس کے بعد جو آپ فیصلہ مجھے بتائیں وہ جو حسین کانی تھا جب پاکستان آیا نا تو آپ مجھے بتائیں وہ پریزیڈنٹ سے باہر نکلا ہے, اس نے کہا مجھے ایجنسیاں اٹھا لیں گی, یہ تو ان کا وہ تو. لیکن یہ بات تو ہے کہ جیسے ایک ڈسٹنس نظر آتا ہے باری صاحب, آپ اس بات کو ڈینائی نہیں کر سکیں گے کہ اداروں کے درمیان جو ہے ایک بہت بڑا ڈفرینس ہے. بتائیں نا کہاں ہے کوئی ایسے مثال, میں آپ کو یہ مثال دے رہا ہوں, میں آپ کو 2-3 واقعات جب کیری لوگر بل کے دوران جب یہ شک آئی اور آئی ایس پی آر نے خود اسٹیٹمنٹ کلیئر کری, جب وہ ایک موقع آیا پھر 2 مئی کے دوران جب آپ نے یہ میمو لکھا ہے جو ایلیجلی میں یہ نہیں کہتا پہلے کیری لوگر کی بات کر لیں, کیری لوگر بل کی بات کر لیں, پھر اس کی میمو کی بات کریں. کیری لوگر یہ پہلی دفعہ ایک لائن میں یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ کیری لوگر بل جو ہے جو پیسہ آتا تھا امریکہ سے وہ آرمی کے ہاتھ سے نکل کر سویلین کے پاس آیا, وہ آرمی کو پسند نہیں تھا, اس وجہ سے یہ شور شرابہ پڑا تھا. کیری لوگر بل کی 2 لفظوں کی بات ہے کیونکہ جمہوری حکومتیں آئیں گی جمہوری طریقے سے کام. بھائی آپ کا آپ کو اس کے بعد آپ کو یہیں سے موقع دیتا ہوں, مجھے پروگرام بریک لینی ہے, میں بریک کے بعد یہیں سے بات کو پھر آگے بڑھاتے ہیں کہ اداروں کے درمیان جو ہے وہ استحکام ہو چکا ہے, اداروں کے درمیان جو ہے ہم آہنگی بڑھ رہی ہے جیسا کہ پریزیڈنٹ صاحب نے خود بھی کہا. اسی بات کو یہیں سے آگے بڑھاتے ہیں, کہیں مت جائیے گا, پلیز اسٹے ٹیون. جی ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے تھے جیسے کہ وقفے سے جانے سے پہلے ہم نے بات کری کچھ جو پریزیڈنٹ کی اسپیچ ہے اس کے جو چند چیزہ نکات تھے ان پر ہم بات کر رہے ہیں. کچھ ماضی کی باتیں ہوئی, کچھ میمو گیٹس, کچھ جو اسکینڈلس ہمارے اس پنجاب گورنمنٹ کے اور سندھ گورنمنٹ اور وفاق کی گورنمنٹ کے جو اسکینڈلس ہیں ان کے بارے میں بات ہوئی. اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. جی آپ اپنی اسٹیٹمنٹ سے آپ یہ کہہ رہے تھے کہ جو ہے انسٹیٹیوشنس کے درمیان ہارمنی جو ہے وہ ہونی چاہیے جو نہیں نظر آ رہی ہے. اور یہ کہہ رہے تھے کہ ویژن آصف علی زرداری صاحب کا یہ ویژن آپ کو میں بتا رہا ہوں, میمو کمیشن جو ہے اس میں آئی ایس آئی کا سربراہ یہ لکھ کے دے رہا ہے کورٹ میں کہ فوج کے خلاف جو ہے وہ خط لکھے جا رہے ہیں, امریکہ سے ہیلپ کی جا رہی ہے. پرائم منسٹر آصف علی زرداری پہ یہ الزام آ رہا ہے کہ وہ حقانی کے ذریعے امریکہ کو یہ میسج بھیج رہے ہیں کہ فوج کو ہمیں اپنی فوج سے خطرہ ہے. آپ دیکھیں کتنا بڑا ظلم ہے, اپنی فوج سے کسی کو خطرہ ہے. تو جب میاں نواز شریف صاحب سپریم کورٹ میں یہ اس لیے گئے ہیں کہ یہ جو میمو کمیشن یا میمو گیٹ ہے اس کا جو بھی اندرون معاملات ہیں وہ سامنے
اچھا آپ اور ایز اے میاں صاحب یہ نہیں کہا کہ منصور اجاز ٹھیک ہے یا حقانی ٹھیک ہے, انہوں نے یہ صرف ایک اپلیکیشن دی ہے کہ بھائی یہ جو کچھ چل رہا ہے اس کو عدالت کے سامنے لایا جائے, ہم اس لیے گئے ہیں. اس میں مجھے ایک منٹ سے میں کہتا ہوں کہ یہ تو فیصلہ عدالتوں میں ہے, فیصلہ بھی آنے کا پتہ نہیں, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں ایز اے پاکستانی, میں پارٹی کے حوالے سے نہیں, ایز اے پاکستانی بن کے سوچنا چاہیے کہ یہ جو منصور اجاز ہے یہ ہے کیا چیز. یہ طے شدہ یہ چیزیں اب میڈیا پہ بہت تیزی سے آ رہی ہیں کہ یہ مختلف ممالک کے لیے ان کی جو انٹیلیجنس ایجنسی ہے ان کے لیے کام کرتا رہا ہے اور ابھی بھی وہ انوالو ہے, اور اس قسم کے لوگ ہر ممالک میں ہوتے ہیں جہاں پر یہ پھر اپنی گیم پلے کرتے ہیں اور اپنے مطلب اور ٹائم پہ یہ باہر آ جاتے ہیں, اور یہ عرصے دراز سے اس قسم کی ایکٹیویٹیز میں رہا ہے. اور سب سے بڑھ کر یہ بات ہے, یہ بندہ اسرائیل کا اور انڈین ایجنٹ ہے. اور میں اس کو یہ بھی دیکھنے ضرورت ہے. ایک تھوڑا سوال ایڈ کر دوں میں کہ یہ میمو میں کوئی حقیقت ہے یا نہیں ہے آپ کی نظر میں؟ آپ دیکھیں نا, اب کوئی چیز پروون تو ہے کچھ نہیں ایسی چیز, مطلب ایک فکٹیشیس اسٹوری ہے جس طرح کہ ہمارے بھائی یہ ایک فکشن اسٹوری ہے, تو وہ اسٹوری ہے, مجھے اسی لیے کہا نا کہ آپ نے اس پہ اعتماد کر کے میں وہی کہہ رہا ہوں نا, اگر عدالتیں اگر کوئی ایکشن لیتی ہیں, مجھے آپ ایک منٹ دے نا, مجھے افسوس ہے دیکھیے دنیا میں جہاں جہاں بھی ہے سوائے اسرائیل کے ہمارے ایجنسیز, ہماری ایمبیسیز ہیں, ٹھیک ہے نا, وہ مطلب ملک کی نمائندگی کا ایک امبیسڈر بیٹھے ہوئے, اور ہر ایمبیسی کے اندر بے شمار انٹیلیجنس ایجنسیز کو لوگ بیٹھے ہیں. مجھے افسوس یہ ہوتا ہے کہ ہمارا آئی ایس آئی پہ مطلب ایک بڑا ہی کامیاب ادارہ ہے, بڑا نام ہے, پاکستان کی فوج کا بھی ہمیں بڑا فخر ہے, ایجنسیوں پہ بھی ہمیں اپنا فخر ہے, لیکن اس وقت دکھ ہوتا ہے جب اس قسم کی ایکٹیویٹیز کے لیے ان کا جو ہیڈ ہے وہ جا کے ایک ایسے تھرڈ کلاس بندے کو جا کے ملے, ملاقاتیں کرے, تو پاکستان کا احمد کیا دے. میرا کہنے کا مقصد تھا کہ یہ بادشاہ صاحب کو کبھی بھی ان کے ساتھ 1-to-1 ملاقات نہیں کرنی چاہیے تھی. اگر یہ کرنا چاہتے ہیں اپنے ایمبیسی کے کوئی مطلب ان کے سیکٹری بیٹھے ہیں, نہیں آپ مجھے صرف ایک بات کا جواب دیں, آپ کا جو سفیر ہے جس کو آپ نے نامزد کیا امریکہ میں, اگر وہ بیٹھ کے یہ میسج, ایک منٹ پلیز میری بات سنو, وہ جا کے منصور اجاز کوئی بھی ہے A to Z کوئی بندہ ہے, اگر ایک کسی کو وہ خط لکھتا ہے کہ یار یہ میرا خط تم امریکن جو آرمی کا ہے یا کوئی جرنل ہے اس کو یہ پہنچاؤ کہ ہمیں ابھی کچھ محسوس ہو رہا ہے کہ جو ہمارا پریزیڈنٹ ہے وہ کہہ رہا ہے کہ بھائی میرے ملک میں فوج کو کرنے لگی ہے, مجھے بچاؤ, تو آپ مجھے بتائیں. ایک بات مجھے سمجھائیں کہ ایک بات مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ ایسا تو نہیں ہے کہ جو ہے انہوں نے میمو گیٹ کا معاملہ اٹھایا تو آپ نے مہران بینک کا اسکینڈل کھول دیا؟ نہیں, مہران بینک کا اسکینڈل ہم نے کیا کھولنا ہے, وہ تو اصغر خان کیس جو ہے وہ عرصے دراز سے پڑا ہوتا ہے, بہت لیٹ آیا ہے, وہ ہماری طرف سے تو ہوا ہی نہیں. اس کی بھی کوئی خاص وجہ تھی لیٹ آیا؟ نہیں, وہ تو میں کہتا ہوں کہ اس کو بہت پہلے آ جانا چاہیے تھا. اگر وہ پہلے آ جاتا تو آج یہ صورتحال بہتر ہوتی ہے. ہمارے ملک کے اندر شاید ڈیموکریسی اپنی جو بیس ہے وہ بہتر طریقے سے بنا رہی ہوتی. بدقسمتی کہ اب وہ آیا ہے, بہرحال دیر آیا درست ہے, لیکن وہ بھی آپ دیکھیں کتنی افسوسناک بات ہے. میں کہتا ہوں کہ ایسا ایکٹ جو ہے وہ قومیں کبھی بھی ان لیڈروں کو معاف نہیں کر سکتی. مطلب ایک عورت کے خلاف ایک اتنا بڑا محاذ جو ہے بنایا جا رہا ہے, جو پاکستان کے اندر تمام کے تمام لوگوں کو اکٹھا کیے جا رہا ہے اور پیسے تقسیم کیے جا رہے ہیں. کون کر رہے ہیں؟ جو ایجنسیز ہیں, اور ایسے لیڈر بھی ہیں جنہوں نے ایڈمٹ کیا ہے, انہوں نے مانا ہے کہ ہم نے پیسے لیے. درانی صاحب کا تو ایفیڈیوٹ موجود ہے, اب تو 2 لوگوں کا تو ایفیڈیوٹ موجود ہے, حسین ہے اور بھی کچھ لوگ ہیں جنہوں نے ایڈمٹ کیا کہ پیسے لیے. اور میں کہتا ہوں کس کے خلاف کر رہے ہیں؟ ایک عورت کے خلاف. بات یہ ہے ہم اسی کی گلا پہنچنا چاہتے ہیں. اور اس عورت کو دیکھیں کتنی بڑی لیڈر تھی, اس نے سارے کیسز معاف کر کے میاں صاحب کو پھر بھائی کا. میں کہتا ہوں اس سے بڑی عورت ہو سکتی ہے آج کی دنیا میں. پھر آپ نے وہ میثاق جمہوریت پہ کیوں نہیں عمل کیا؟ آپ نے عمل کیوں نہیں کیا؟ اس سے آگے بات یہ ہے کہ محترمہ نے یہ کہا ہے کہ ریکنسیڈریشن ہم نے آگے لے کے جانا ملک کو. اگر میں اور میاں صاحب ہم لڑتے رہے, یا بی بی اور انٹیلیجنس کے کچھ چند ایک جرنیلوں کے ساتھ بی بی لڑائی لڑتی رہتی ہے تو ملک کبھی آگے نہیں جا سکتا. پھر آپ نے میثاق جمہوریت کیوں نہیں چلایا؟ آپ ہمیں جواب دینا. اگر آپ ٹائم پہ جج بحال کر دیتے, آپ مشرف کو ریڈ کارپٹ پہ سلوٹ کر آج آپ اس کے ریڈ ورنٹ نکال. نواز شریف صاحب, مجھے افسوس ہوتا ہے نا, مطلب 35 لاکھ روپیہ اور 25 لاکھ روپیہ,
मतलब उसके लिए आप बिक गए हैं यार। 35 लाख रुपया। लेकिन आप फिर और ये आप दलील है, ये तो दलील है। मैं बारिश साहब आप कहते हैं बिक गए, और जब ये इन्होंने आपको कहा आप बिक गए मेमो गेट पे, तो आप कहते हैं नहीं इल्जाम है। नहीं, तो आप 35 लाख में क्या दो डिफरेंट चीज है। एक देखिए, मेमो छोटी गेट सी पे मिसाल ले लें। प्रूफ नहीं है। ओ भाई, जो मियां मेमो नवाज गेट शरीफ पे साहब अगर है, चलो आपकी बात करो, उसका कोई प्रूफ नहीं है। ये तो प्रूफ है। अच्छा, किसके पास जिस proof है? बंदे ने कौन सा proof proof है? एफिडेविट जमा हुए हैं। तो है, उसने कहा कि मैंने खुद दिए हैं। कौन कहता है? मियां नवाज यूनुस हबीब, और यूनुस हबीब तो ये उसने कहता कहा है कि मैंने खुद मैंने दिए हैं। आप- और मियां साहब ने कहा किसको कि ये दिए? पैसे थोड़े हैं, देखिए, ये कम यूनुस- पैसे, मुझे और पैसे दिए मुझे जाए। अच्छा देखिए, मतलब- यूनुस हबीब तो मतलब मान गया ना। मेरे लिए एक मिनट इतना बड़ा लीडर जो है, अच्छा उसके मेरी बात मेरे सुने। शर्म की अच्छा जगह। सुने, यूनुस हबीब तो मान गया ना कि वो जो पैसे दिए हैं, तो पहले तो सुप्रीम कोर्ट यूनुस हबीब को पकड़े ना, वो तो मान गया ना। वो तो दूसरी कोर्ट बात ये फैसला है, करेगी ना। दूसरी मुझे वो बात तो बताएं, पहले सजा हो चुकी आप है। नवाज शरीफ साहब के बारे में, वो तो कोर्ट सजा देगी। आप नवाज शरीफ साहब के बारे में कह रहे हैं 35 लाख रुपया। वो कहता है मैंने उसको जो है ना एमक्यूएम का अल्ताफ हुसैन उसको 2 करोड़ दिया, फिर कहता है नहीं मैंने, मुझे तो उससे नहीं कहना ना। वो कहता है मैंने फिर नहीं दिया। भाई- फिर वो कहता है मैंने शहबाज शरीफ साहब को 25 लाख दिया, फिर कहता है नहीं मैंने टीटी जावेद को भेजी है। भाई आप किसकी नहीं, बात कर रहे हैं? आप इसको छोड़ें, ये चीजें तो सर, ये जिस चीजें बंदे का अकाउंट कुछ- खुले हैं भाई, अकाउंट खुले हैं। जिन लोगों के थ्रू भेजे गए अकाउंट खोले हैं, उन्होंने उन अकाउंटों से पैसा तो पैसे निकला ट्रांसफर हुआ है। पाकिस्तान से, पैसा तो तो गया। ऐसा ये तो- पैसे जो है, इसको देखिए, हम मैं तो ये ये कह रहा हूं- शुक्र कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट में हमें बुलाए, हम जाएंगे, सुप्रीम मैं कोर्ट में कहता हूं- प्रूफ मैं होगा, कहते हैं, और देखिए- ये आईएसआई का किरदार सामने आया है, एजेंसियों का किरदार सामने आया है। हम इसको खत्म करना चाहते हैं कि हम मियां नवाज शरीफ यही कह रहे हैं मैं कहता 4 हूं, साल से अगर मियां कि साहब भाई बदल गए, मैं एजेंसियों कहता को हूं, चलो 1 मिनट के लिए हम कहते हैं मियां साहब बदल गए। अब वो मियां नहीं जो एजेंसियों वाला मियां था, आज वो एंटी एस्टैब्लिशमेंट आपका मतलब जो जुल्फकार अली भुट्टो था वो भी एजेंसियों का आदमी था। वो मेरी क्या गलती थी। जुल्फकार अली भुट्टो ने यू का साथ नहीं दिया तो था? वो तो मानी की बात है, तो छोड़ के- बाजी की बातों में आप बताता किधर जा हूं। रहे हैं? नहीं, फर्क उसमें भी फर्क है। मैं ये कह रहा हूं- भुट्टो साहब उनकी कैबिनेट से इस्तीफा देके बाहर आ गए थे। और भुट्टो साहब उसके बाद उन्होंने पार्टी बनाई। भुट्टो साहब तो सिंध उसके में बाद सर मुस्लिम सुनते लेना, लीग के ये तरह की बातें हैं यार। जी। ये भुट्टो साहब तो मुस्लिम लीग के जनरल सेक्रेटरी थे। सर वो तरह की बात है, वो बात लेकिन मैं ये कहने का मतलब ये है कि भुट्टो साहब बिल्कुल। क्या बातें आप कर रहे हैं? जब पार्टी बनाई है, जब पार्टी बनाई है, तो पहले उनका भी बाजी ये था ना। सब कुछ छोड़ के बाद में पार्टी बनाई। वो बात हो गई। अब आगे चले उसे ये यहाँ पर मेहरान बैग की स्कैंडल से वापस आते हैं, मेमो गेट से। वही मेहरान बैग के ऊपर कि यूनुस हबीब साहब ने जो अभी काफी चैनल्स पे आके भी जो है उन्होंने इकरार किया इस बात का कि मैंने पैसे दिए। लेकिन क्या इस बात में वजन नहीं है मुस्लिम लीग की, जब ये दलील है कि जब अल्ताफ हुसैन जो एक सेक्टेरियन लीडर, एक तरीके एक कराची के लीडर है, तो उसको जब आप 2 करोड़ रुपए का ऑफर कर सकते हैं, तो क्या नवाज शरीफ साहब इतने बड़े भी नहीं है? जो उसको 35 लाख रुपए आप कह रहे हैं यार, कुछ तो खुदा को भी करो, कुछ तो खुदा को भी करो। देखो, इल्जाम मैं तो नहीं लगा रहा जी। मैंने ना मियां साहब को लेते देखा, ना मैंने उनको या किसी ने देते देखा। मैंने तो ये कह रहा हूँ कि एक बंदा जो है उसने कहा कि ये पैसे दिए हैं, और उसके पीछे जो है वो जो एजेंसी है जिन्होंने पैसे दिए वो कह रहे हैं। अब वो तो कहते हैं कि आसद अली मेरा ऑथेंटिक बात कर ये रहा तो चाचे भतीजे की बात है। मैं ऑथेंटिक बात कर रहा हूँ जी। ऑथेंटिक बात कर रहा हूँ, ठीक है। अब उसने कितने किसको क्या दिए, वो तो एक लंबी लिस्ट है यार, झूठ उस किसी लिस्ट काम में का बोले यार। सबके पैसे हैं। 2 करोड़ कहता है मैंने नहीं, दिए उस वक्त जब नहीं, सुने ना, जब आईजीआई बनी उस वक्त साहब मियां साहब बहुत बड़े लीडर नहीं थे। क्या मतलब लीडर बना रहे थे। अल्ताफ हुसैन बड़ा लीडर था। उसको अल्ताफ हुसैन बड़ा लीडर था। नहीं, मैं अल्ताफ हुसैन की बात ही नहीं कर रहा, मैं तो आपको वैसे बता रहा हूँ यार वो प्राइम मिनिस्टर बन रहे हैं। मैं तो अल्ताफ हुसैन साहब की बात नहीं कर रहा। 35 लाख रुपए उस जमाने में बड़ी रकम, बड़ी रकम थी, बहुत बड़ी रकम थी। आज वो करोड़ों मैंने में। आपको पहले बोला कि 1937 से उनकी फैक्ट्री नहीं तो मियां साहब मान लेना, मियां साहब क्यों नहीं मानते? मैं कहता हूं उसमें बुराई क्या है? क्या अगर आप तो शायद मान सकते यार, एक है ही झूठ। जो मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ साहब ने मुस्लिम लीग प्रेस नून में थी, कॉन्फ्रेंस आज वो किया। हमारी पार्टी में। एक मिनट। अब मेरी बात सुने ना, आज वो हमारी पार्टी में। जी, जी। तो हम कह रहे हैं कि वो उसने माना है, वो आज हमारी पार्टी में बात है। कर लो आपकी बात जरदारी साहब तो जरदारी साहब क्यों नहीं मानते? वो अकाउंट, वो पैसे जो मुल्क से बाहर पड़े हैं, वो मान लेना, फिर आप भी माने ना। मेरी बात ये सुनो, भी माने, अगर- आप भी माने। मैं तो एक बात करूं सीधी, अगर वो पैसे हैं तो उसको मुल्क में आके एक मिनट कोई फैसला बारी साहब 2 मिनट मुझे आप जी, जी, वो उस पे कमेंट करते हैं आप। बात ये है कि आसिफ अली जरदारी साहब की बात मैं नहीं कर रहा, मैं ये कह रहा हूं कि मियां नवाज शरीफ साहब वो कह रहे हैं जी 35 लाख रुपए दिए। मुझे बताएं, एक वो कह रहे हैं 2 करोड़ रुपए दिया। जो इल्जाम लगा रहा है उसकी आप देखें कि उसकी क्रेडिबिलिटी क्या है। वो हर 10 मिनट बाद एक झूठ बोलता है, ठीक है, हर 2 मिनट बाद एक झूठ। छोटा आदमी तो नहीं है ना। कौन? यूनुस हबीब। यूनुस हबीब छोटा आदमी है तो ऐसी बातें कर रहे हैं ना। छोटा आदमी जो अरबों में वो पैसों तकसीम कर रहे हैं, आप जैसे लीडरों को दे रहे हैं वो पैसे,
تو چھوٹا تو نہ ہوا نا, وہ تو بہت پاورفل آدمی ہوا جس کو پاکستان کی ایجنسیاں کہہ رہی ہیں کہ تو یہی تو ہم ایجنسیوں کا کام ختم کرنا چاہتے ہیں. یہ جو ایجنسیاں کام کر رہی ہیں جو تو بڑی اچھی بات ہے جو آپ کہہ رہے ہیں, اس کو تو کوئی بحث نہیں ہے, لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ ماضی کی غلطی کو معافی مانگ لیں. معافی مانگے نا, کانگریس ہم نے کہہ کے غلط تھا. صاحب ہیں وہ آفیشیل اگر کسی سے آرمی چیف سے ملتے ہیں تو کوئی بری بات ہے, اپنے آرمی چیف سے مل رہے ہیں. آپ کا پوائنٹ آگے بڑھتے ہیں, آخری پوائنٹ کی طرف ہم بڑھتے ہیں کہ یہ جو صدر صاحب نے ایک اور جو بڑی زبردست اسٹیٹمنٹ دی کہ لا اینڈ آرڈر کی جو سچویشن ہے اس پہ ہم نے قابو پا لیا ہے. اب قابو پانے سے ان کی مراد یہ ہے کہ یہ ڈرون حملے کم ہو گئے ہیں, یا جو سوسائڈ بامبنگ تھی وہ کم ہو گئی ہے, یا جو سیکٹیرین قسم کے جو فائرنگز اور ٹارگٹ کلنگ تھی وہ کم ہو گئی ہے, بھتا مافیا, لینڈ مافیا اور ڈفرینٹ مافیا جو ملک میں چل رہی ہیں وہ کم ہو گئی ہیں. ان سے مراد کیا تھی؟ دیکھیں آپ مطلب اس وقت جو ہمارے پاس جو حکومت ہے وہ سندھ میں ہے, اس کے بعد بلوچستان مطلب سارے وزیر ہیں نہیں مطلب بلوچستان میں ہے, اس کے بعد خیبر پختونخوا میں ہماری حکومت, پنجاب میں تو ہماری حکومت ہے نہیں. ٹھیک ہے, اس حوالے سے اگر کمپیریزن دیکھا جائے کمپیریزن دیکھا جائے کہ اگر آپ کچھ سالوں سے پہلے اگر آپ خیبر پختونخوا کے حالات دیکھیں تو وہاں بہت زیادہ وائلنس تھا, بہت زیادہ قتل و غارت تھی, سوسائڈ بامبنگ تھی. آج اس کے کمپیریزن کے اندر بہت بہتر ہے. اسی طریقے سے بلوچستان میں چیزیں کم ہوئی ہیں, اور پریزیڈنٹ صاحب نے جو کہا وہ غلط نہیں کہا, اور انہوں نے سب سے پہلے آتے ہی جب سنبھالا ہے بلوچستان کی عوام سے, ان کے لیڈروں سے, بلکہ زرداری صاحب نے یہاں تک کہا کہ میں خود چل کے جانے کے لیے تیار ہوں. آپ نہیں مطلب جانے میں کیا دیکھیں کر رہے ہیں نا کام. حقوق الاغاز کیا کیا بلوچستان حقوق بلوچستان کا کیا جو ہم نے کیا ہے اس پہ بے شمار جابس دی گئی ہیں. ہم نے ان کو پولیس میں لایا ہے, کوئی ان کو نادرا کے اندر لے کے آئے, اور بے شمار یہ جاب دی جا رہی ہے. مطلب ایسا نہیں ہے کہ کام نہیں ہو رہا, کام ہو رہا ہے, لیکن ہمیں اس سے بڑھ کر کرنے کی ضرورت ہے. اس سے بڑا جو کام جو ہے مطلب سندھ میں دیکھیں, سندھ میں حالات وہ والے نہیں جو پہلے تھے, آج وہ وہاں بہتر ہے. اور سندھ میں ہماری ہڑتال کر رہے ہیں, میں آپ کو ایک اور بتائیں نا, یہ چلتی رہتی ہے. سن لیں سندھ کے اندر اگر ہم چاہتے تو ہماری ویسی حکومت ہے, ہمیں کسی کولیشن پارٹنر کی ضرورت نہیں. ہم نے پھر بھی ایون کہ ہم نے مسلم لیگ فنکشن کو بھی سیٹ دی ہوئی, ہم نے نیشنل پیپلز پارٹی کی بھی سن رہے ایون آپ میں کہہ رہا ہوں نا, جو بی بی نے جو ویژن چھوڑی ہم اسی کو ہم فالو کر رہے ہیں. اب آزاد کشمیر کی مثال لیں. آزاد کشمیر کے اندر بھی ہم نے سردار عتیق صاحب کو, اس کے بیٹے کو سپورٹ کیا, جو کہ ضرورت ہی نہیں ہمیں. ورکر ہمارا ناراض ہوا, ہم نے ان کو بھی سپورٹ اس لیے کیا کہ اس وقت ملک جس کرائسس سے گزر رہا ہے اس کے اندر امن ہونا بہت ضروری ہے. اور ایک سب سے بڑی چیز, ایک منٹ مجھے ایک لفظ کے ساتھ, اگر ہم قوم نہیں بنے, میں آپ سے بڑی جو بات کر رہا ہوں, اگر ہم قوم نہ بنے تو اس ملک کو آگے لے کے چلنا بہت مشکل ہو جائے گا. دیکھیں اگر آپ کرپشن چھوڑ دیں, دیکھیں آپ کرپشن چھوڑ دیں, آپ کو یہ مکا کرنے ہی نہیں پڑیں گے. آپ مکا اس لیے کرتے ہیں کہ جتنی آپ کرپشن کر رہے ہیں, آپ کہتے ہیں اچھا فنکشن والے بولے ہیں آپ کو ایک وزیر مل گیا جی, اچھا ایم کیو ایم والے صبح کہتے ہیں اچھا ہم آج ہڑتال کر رہے ہیں, آج ہم بائیکاٹ کر رہے ہیں, ہمارے یہ باتیں مانو. وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے بھائی آپ کی صبح آج باتیں مانو. ایم کیو ایم کتنی دفعہ کولیشن سے باہر نکلی ہے پھر اندر چلی گئی ہے, کیونکہ وہ بلیک میلنگ ہو رہی ہے. یہ آپ کولیشن جو ہے نا آپ کے ساتھ آرڈر کے بارے میں اگر میں آپ سے پوچھوں کہ مطلب پنجاب, آپ کا یہ کہنا ہے کہ پنجاب میں لا اینڈ آرڈر کے حالات بہتر ہیں بنسبت دوسرے صوبوں کے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پنجاب میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہے, لیکن آپ دیکھیں سندھ میں کیا ہو رہا ہے. کراچی میں آج وہ تاجر کیوں ہڑتال کر رہے ہیں کہ لوگ ان سے آ کے پیسے لے رہے ہیں. بھائی کم سے کم پنجاب میں یہ نہیں ہے کہ بندہ آ کے کہتا ہے مجھے پیسے دے دو ورنہ آپ کی خیریت نہیں ہے. وہاں تھانے بکتے ہیں. آپ نے اگر ایک نجی ٹی وی چینل میں دیکھا ہوگا, ایس ایچ او بک رہے ہیں, تھانے بک رہے ہیں پیسوں میں. تو اس طرح کے علاج جب آپ کریں گے تو آپ دوسروں کو اس لیے ملا لیتے ہیں کہ بھائی ہم کرپشن کر رہے ہیں, آپ بھی ساتھ ہمارے کریں تو بولے نا. تو اس طرح ملک نہیں چلتے, اس طرح ملک تباہ ہوتے ہیں. یہ ایک بات میں آپ دونوں سے اگر میں پہلے مسلم لیگ نون سے آخری چند سوالات کے ساتھ, کہ ایسا تو نہیں آپ کے بجٹ کے بعد مسلم لیگ نون جیسی ایک چمگوئیاں مبصرین کے درمیان اور عوامی حلقے میں ہیں کہ مسلم لیگ نون استعفیٰ دے رہی ہے بجٹ کے بعد؟ نہیں ایسی کوئی بات نہیں. ہم یہ ضرور کر رہے ہیں کہ ہم اس چیز پہ حکومت پہ دباؤ ڈال رہے ہیں کہ جلد سے جلد الیکشن کا اناؤنس کیا جائے. یہ دباؤ ڈالنا ہے یا مکا ہو گیا؟ نہیں یہ عوام کا مطالبہ ہے. نہیں تو عوام سڑکوں پہ آ جائیں گے, ان کی خیریت نہیں ہے. ہم تو ان کو کہہ رہے ہیں کہ ابھی بھی آپ سمجھ جاؤ, الیکشن کراؤ, الیکشن میں جس کا عوام الیکٹ کرے وہ آ کے. اکتوبر میں الیکشن ہے,
نہیں میرا نہیں خیال ہے کہ یہ الیکشن ہے, یہ پیپلز پارٹی کی اچھا پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی بات چیت چل رہی ہے, اپنا ٹائم پورا کرے گی, اور ان کی مہربانی ہے میاں نواز شریف صاحب کی جو عقل مندی سے اور دور اندیشی سے اس حکومت کو سپورٹ کرے, ہم ان کے شکر گزار ہیں. جی چودھری نثار صاحب ان کی بھی مہربانی, جو بھی ہمیں مطلب دیکھو کولیشن ہے, اور شہباز شریف صاحب ذرا تھوڑے سے جذباتی ہیں, اور ان کے اندر وہ ایک ٹیمپرامنٹ کدھر آپ کے ساتھ ہیں, ہم تو ہر جگہ آپ کی کرپشن کی عوام کو بتا رہے ہیں, آپ کو ہم واسطے ڈال رہے ہیں کہ خدا کا واسطہ پیچھے ساتھ ہیں, سامنے نہیں پیچھے ساتھ ہیں. پیچھے کدھر ساتھ ہیں؟ آج صبح ہم نے کیا کیا اسمبلی میں, جب زرداری صاحب خطاب کر رہے تھے تو ہم نے کہا بھائی لوٹ مار بند کرو. وہ تو سامنے تھا نا, سامنے کیا, وہ سامنے کیا نا. دیکھیں جمہوریت میں احتجاج ہی ریکارڈ ہونا سمجھ لینی چاہیے کہ زرداری صاحب نے ایک چیز پروون کر دی. اس نے کہا ہے کہ ملک کو آگے لے کے جانا ہے, اپنے اپوزیشنل جو دوست ہیں, بھائی ہیں, پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر ہیں, وہ ان کو بھی ساتھ رکھنا ہے. اور یہ ساری دنیا میں آج ان کے دشمن بھی تھے, وہ بھی ان کی تعریف کر رہے ہیں کہ اس بندے کے اندر یہ ویژن ہے. اور وہ بندہ سامنے جھوٹ بول رہا ہے, آصف علی زرداری صاحب, آپ کے کہنے سے تو نہیں ہے بھائی, آپ کے کہنے سے نہیں, آپ کے کہنے سے دیکھیں میری بات, کراچی کے یہ داد تو دینی پڑے گی, یہ داد تو آپ کے مطلب آپ کو ماننا پڑے گا, یہ تو نہیں ہے نا مطلب ہمیں نہیں بنایا. دیکھیں ہم نے ایک دفعہ جھوٹ بولا, میاں نواز شریف صاحب ان کی بات مان گئے کہ میں چیف جسٹس بحال کروں گا, نہیں کیا, چھوڑ دیا. آپ تو بار بار ڈسے گئے, جب اس کے بعد ہم نہیں ڈسے گئے, لیکن ہم نے یہ ضرور کیا ہے کہ ہم نے جمہوریت کو بچایا ہے. ہم نے یہ کہا ہے کہ بھئی ہم جمہوریت کو بچائیں گے, اگر آپ کرپشن کرتے ہیں تو وہ ہم بتائیں گے. اور کرپشن جو ہے, کس نے کہا کہ کرپشن کی بات نہ کی جائے, جو کرپٹ منسٹر ہے ان کو پکڑا بھی گیا ہے. کس کو پکڑا گیا ہے؟ ایک کو آپ کے سامنے اس کو عدالت نے پکڑا ہے, پیپلز پارٹی نے کوئی نہیں پکڑتی ہوتی. میری بھائی ان کو سمجھائے, آج تک کبھی کسی نے عدالت کی اپنی کوئی فورس ہے جو پکڑے, وہ انتظامیہ پکڑتی ہوتی ہے. بات سامنے آ گئی, میں کہہ رہا ہوں کوئی نہیں پکڑ سکتا ہے, سنتے ہی نہیں. میں کہہ رہا ہوں کہ عدالت نے کیسے پکڑا ہے, کہتے نہیں لکھتے. پولیس پکڑے گی, پولیس نہیں, یہ میں کہتا ہوں لا اینڈ آرڈر کسی. دیکھیں اگر ملک کا ایک سربراہ عدالت کا حکم نہیں مانے گا تو عوام کیسے مانے گی, ایک مثال کیسے بنے گی؟ بھائی ہم نے تو پیپلز پارٹی کی تاریخ ہے, کیسے مثال بنے گی؟ پیپلز پارٹی کی تاریخ ہے, انہوں نے عدالتوں کو فیس کیے, بھٹو صاحب نے فیس کیا ہے. محترمہ بے نظیر بھٹو ہمیں اپنے بچوں کے ساتھ جولیے میں اٹھائے ہوتے تھے, وہ کبھی کراچی ہوتی تھی, کبھی لاہور ہوتی تھی, کبھی پنڈی ہوتی تھی, یہ کسی سے ڈھکی چھپی. اور آج کے پریزیڈنٹ جناب آصف علی زرداری صاحب, انہوں نے عدالتوں کو فیس کیا, سزائیں کاٹی ہیں آپ کی مہربانی کی وجہ سے, آپ نے جو لگائے. ٹھیک ہے, ہم تو وزیر اعظم کو حکم ہوا ہے, وہ بھی جناب سپریم کورٹ میں حاضر ہوگی, اور اس سے زیادہ اور کیا کیا جا سکتا ہے. آپ نے تو عدالتوں پہ حملے کیے ہیں, جنہوں نے حملے کیے وہ آپ کے ساتھ بیٹھے. میں کہہ رہا ہوں آپ نے تو حملے کیے, آپ نے تو عدالتوں کو پمال کیا. میاں نواز شریف صاحب 2 دفعہ عدالت میں پیش ہوئے ہیں. جی ٹھیک ہے, یہ ان کا ریکارڈ ہے. اگر جنہوں نے حملہ کیا, وہ وردی پہن کے گئے, کون وردی پہن کے گئے؟ کالی وردی پہن کے گئے کہ میں آ گیا ہوں جناب کیس لڑنے کے لیے. نہیں, وہ گئے ہیں اس لیے گئے ہیں کہ عوام کو پتا چلے کہ فوج اور یہ میمو گیٹ کیا ہے, حقیقت لوگوں کو پتہ چلنی چاہیے. دیکھیں عوام بہرحال سر دنیا اسی بات پہ جو ہے, ایسا کہ ٹائم ختم ہو رہا ہے ہمارے پاس, تو اسی بات پہ ہم ختم کرتے ہیں کہ حقیقت لوگوں کو پتہ چلنی چاہیے. ہمیں یہ بتانا چاہیے کہ جو ہے جو کچھ چل رہا ہے, ایک کیس آتا ہے, ایک کیس جاتا ہے, ایک نیا کمیشن بنتا ہے, ایک دوسرا کمیشن بن جاتا ہے, پھر تیسرا کمیشن بن جاتا ہے, اس کی ایک رپورٹ ہو جاتی ہے, اس کے چند صفحات ہوتے ہیں, ہمارے جیسے لوگ اس کو پڑھ لیتے ہیں, اس میں سے کیا نکلا, کیا اس میں کسی کو سزا ہوگی, کیا یہ جو معاملات ہیں کہیں یہ اونٹ کس کروٹ جا کے بیٹھے گا, یہ آگے کے صورتحال ہم چیک کرتے ہیں, دیکھتے ہیں, اور ہمارے ساتھ رہیے گا, ہمیں اپنی آرا سے آگے کریے گا, اور زرداری صاحب کی اسپیچ کے بارے میں ضرور ہمیں اپنی آرا سے آگے ضرور کریے گا, اس کے بارے میں ہم نیکسٹ پروگرام میں ضرور بات کریں گے. اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے ہوسٹ شہریار پرویز کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.